अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द न्यूज़ रूम। मैं हूं जवेरिया ज़ैद। नाज़रीन, न्यूज़ रूम के आगाज़ में आज बात होगी आम इंतखाबात की, जिसके लिए तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। इंतखाबात जिन्हें मुल्की इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर करार दिया जा रहा है। अब इलेक्शन कमीशन ने इब्तदाई मरहला अबूर करके इंतखाबात की जानिब अहम कदम उठाया है। डिजिटल मरदमशुमारी के तहत हल्का बंदियों की फहरिस्त जारी कर दी गई है, जिसके मुताबिक अब 172 की बजाय 169 वोट लेने वाला वज़ीर आज़म बनेगा। लेकिन ये ताज किसके सर पे सजेगा? इस सिलसिले में तमाम सियासी जमातों में जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है। अहम मुलाकातें हो रही हैं, मीटिंग्स हो रही हैं और साथ ही साथ एक दूसरे पे तंज़ो तनकीद का सिलसिला भी जारी है। ये क्या तैयारियां हैं, कौन सी जमात क्या हिकमत अमली, क्या स्ट्रेटजी अपनाए हुए है, इस सब पे बात करेंगे आज के न्यूज़ रूम में। और इसके साथ साथ कराची की सियासत का भी रुख करेंगे। नई हल्का बंदियों की वजह से सिंध की कौमी असम्बली की नशिस्तों और सिंध की असम्बली की नशिस्तों में क्या तब्दीलियाँ आईं और इन तब्दीलियों के बाद क्या फ़र्क पड़ेगा, ये भी आपको बताएंगे। और 7 रोज़ा जंगबंदी के ख़त्म होते ही इसराइली बर्बरियत फिर शुरू हो गई है। क्या सूरत हाल है गज़ा में, ये सब और बहुत कुछ आज के न्यूज़ रूम का हिस्सा होगा। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेंगे आम इंतखाबात की। आम इंतखाबात 2024 जो कि 8 फरवरी को होने जा रहे हैं, इसके लिए इलेक्शन कमीशन की तैयारियां अब आखिरी मराहिल में दाखिल हो गई हैं। इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद का इंतखाबी प्लान भी बना लिया है। इस्लामाबाद मजमूई तौर पर 3 हलकों में तकसीम कर दिया गया है। दारुल हुकूमत NA 46, NA 47 और NA 48 इस्लामाबाद 3 पर मुश्तमिल होगा। और दस्तावेज़ात के मुताबिक इस्लामाबाद की कुल आबादी 23,63,863 है। मजमूई रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 10,83,030 बताई जा रही है। तो आम इंतखाबात की तैयारियों के सिलसिले में इलेक्शन कमीशन भी मुतहरिक नज़र आ रही है। इस्लामाबाद का इंतखाबी प्लान तैयार हो गया है और इस्लामाबाद को मजमूई तौर पर 3 हलकों में तकसीम किया गया है। दारुल हुकूमत NA 46 इस्लामाबाद 1, NA 47 इस्लामाबाद 2 और NA 48 इस्लामाबाद 3 पर अब ये मुश्तमिल होगा। दस्तावेज़ात ये बता रहे हैं कि इस्लामाबाद की कुल आबादी 23,63,863 है। तो इस्लामाबाद को 3 हिस्सों में तकसीम किया गया है। तफसीलात जान लेते हैं। शबिया नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। शबिया, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो हल्का बंदियों का कहा गया है, तो 66 जो हैं जनरल नशिस्तें, उनकी हल्का बंदी के हवाले से बात की गई। जबकि डिजिटल मर्जन शुमारी की अगर हम बात करें तो इस्लामाबाद को 3 जो हल्के उनमें तकसीम किया गया है। NA 46, NA 47 और NA 48 में किया गया। प्लान में हल्के की आबादी, रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद जो है, जितने पोलिंग स्टेशन है और इंतखाबी अमले की जो तफसील है वो दर्ज की गई है। जबकि अगर हम बात करें इस्लामाबाद की आबादी की तो वो 23,63,863 है। जबकि वोटर्स की बात की जाए तो 10,83,030 है। इसमें इस्लामाबाद में 5,63,405 मर्द वोटर्स हैं, जबकि 5,14,625 जो है वो खवातीन वोटर्स की तादाद है। और टोटल जो इन तीनों हलकों में पोलिंग स्टेशन की बात करें तो वो 990 हैं, जबकि 3,096 जो पोलिंग बूथ हैं वो भी बनाए जाएंगे। इसके साथ तीनों हलकों में 1,040 जो है सीनियर असिस्टेंट पोलिंग अफसरान भी जो हैं वो तैनात किए जाएंगे। जी ठीक है, शुक्रिया शबिया नकवी, आप हमें तमाम तर तफसीलात से आगाह कर रही थी। आम इंतखाबात को लेकर इलेक्शन कमीशन खासा मुतहरिक नज़र आ रहा है और इसी सिलसिले में अब एक और कदम भी उनकी जानिब से उठाया गया है। इलेक्शन कमीशन ने इब्तदाई मरहला अबूर कर लिया है और इस सिलसिले में डिजिटल मरदमशुमारी के तहत हल्का बंदियों की फहरिस्त भी जारी कर दी गई है। और अब 172 की बजाय 169 वोट लेने वाला वज़ीर आज़म बनेगा। कौमी असम्बली की जनरल नशिस्तों के 266 हल्के, सूबाई असम्बली की जनरल नशिस्तों के 593 हल्के, पंजाब कौमी असम्बली की 141, सूबाई की 297 नशिस्तें, सिंध में कौमी की 61, सूबाई असम्बली की 130 नशिस्तें, KP कौमी 45, सूबाई नशिस्तों की तादाद 115 हो गई है। बलूचिस्तान कौमी की 16, सूबाई की 51 नशिस्तें होंगी। कौमी असम्बली का ऐवान 336 अरकान पर मुश्तमिल होगा, जबकि ख़वातीन की 60 नशिस्तें भी होंगी। तो आम इंतखाबात के इनेकाद की जानिब ये एक अहम कदम है इलेक्शन कमीशन की जानिब से। जिस तरह से हमने इंट्रोडक्शन में भी आपको बताया कि एक जानिब इलेक्शन कमीशन मुतहरिक नज़र आ रहा है, तो दूसरी जानिब जो सियासी जमातें हैं वो भी खासी मुतहरिक नज़र आ रही हैं। मुस्लिम लीग नून की अगर बात करें तो अभी इसमें एक सवाल अहम ये है कि टिकट किसको दिया जाए। पार्टी कायदीन कोऑर्डिनेशन कमेटियों की सिफारिशात का जायज़ा लेने के लिए मुकम्मल तैयार है। नून लीग के मरकज़ी पार्लिमानी बोर्ड के इजलासों का शेड्यूल जारी कर दिया गया है। पार्टी कायद नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ इसकी सदारत करेंगे। पार्लिमानी बोर्ड के इजलास
لاہور میں کیے جائیں گے، جبکہ پارٹی ٹکٹوں پر کوارڈینیشن کمیٹیوں کی سفارشات کا بھی جائزہ لیا جائے گا۔ اب پارٹی ٹکٹ کس کو دینے ہیں، اس کے لیے تمام تر تیاریاں اور حکمت عملی اسٹریٹجیز ان کو پلان کیا جا رہا ہے۔ اس سلسلے میں ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں، کل سے 19 دسمبر تک کا ملاقاتوں کا یہ سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ نون لیگ کی جانب سے یہ کنفرم کر دیا گیا ہے۔ تو یہ تو تھی مسلم لیگ نون کی تیاریاں۔ پیپلز پارٹی کی بات کرتے ہیں اور بلاول بھٹو کا ذکر کرتے ہیں، جو ایک بار پھر نواز شریف کا نام لیے بغیر ان پہ تنقید کرتے نظر آئے۔ انہوں نے کہا کہ 3 بار کا وزیر اعظم چوتھی بار مشکلات سے نکالے گا۔ ان کی گفتگو سنیے۔ فیبروری 8 پہ الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ جو 3 دفعہ وزیر اعظم بنا وہ چوتھا بار وزیر اعظم بن کے پاکستان کو ان مشکلات سے نکالیں گے۔ دوسری طرف ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ ایک دوسرا شخص جو خود چند سال پہلے وزیر اعظم رہ چکا ہے، جس نے کہا تھا کہ جو ہزارہ میں اپنے جو احتجاج کر رہے تھے وہ بلیک میلرز تھے، 70 سال کا نوجوان کا لیڈر، کہ یہی ملک کے پاکستان کے بلوچستان کے آپ کے آپشنز ہیں۔ اور میرا یہ اعتراض تو بالکل نہیں کہ یہ بزرگ بن چکے ہیں، عمر سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ آپ بزرگ ہو کے ایک نیا سیاست، ایک نیا سمت اس ملک کے لیے چھا سکتے ہو اور وہی پرانے سیاست سے دلچسپی رکھ سکتے ہو۔ میں جانتا ہوں کہ پاکستان کے الیکشنز کیسے ہوتے ہیں، مگر میں یہ بھی جانتا ہوں کہ پاکستان کے عوام جب جاگ جاتے ہیں، جب فیصلہ لے لیتے ہیں، تو پھر دنیا میں کوئی طاقت نکال۔ بلاول بھٹو کو آپ نے سنا، مفاہمت کے بادشاہ۔ انتخابات سے قبل وہ بھی متحرک ہیں۔ آصف علی زرداری کی بات ہو رہی ہے، جنہوں نے ملک بھر کے ہنگامی دورے سیاسی شخصیات سے ملاقاتیں جاری رکھی ہوئی ہیں۔ آصف علی زرداری نے کوئٹہ سے اسلام آباد کا رخ کر لیا ہے اور اسلام آباد ایک روزہ قیام کے بعد وہ ملتان بھی جائیں گے۔ جنوبی پنجاب کی اہم شخصیات کا پیپلز پارٹی میں شامل ہونے کا امکان بھی بتایا جا رہا ہے۔ جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری ہے اور الائنس بھی ہو رہے ہیں دھڑا دھڑ۔ ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون سے الائنس کیے جا رہے ہیں، تو اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی سے بھی کچھ الائنس ہونے جا رہے ہیں، جن کی اب خبریں آ رہی ہیں۔ آصف علی زرداری اس سلسلے میں خاصے متحرک ہیں اور ملک بھر کے ہنگامی دورے بھی ان کی جانب سے کیے جا رہے ہیں۔ ڈائریکٹر نارڈ محمد عادل نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ عادل صاحب، شکریہ آپ کے وقت کا۔ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں آپ؟ سیاسی جماعتیں ہمیں متحرک نظر آ رہی ہیں۔ ایک جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون سوچ رہی ہے کہ ٹکٹ کس کو دیے جائیں، دوسری جانب بلاول نے پھر دبے لفظوں میں تنقید کی ہے اور زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ کچھ الائنس بھی ہونے جا رہے ہیں۔ کیا چل رہا ہے سیاسی جماعتوں میں؟ دیکھیں، اس وقت جو بلوچستان میں جو پولیٹیکل تقسیم تھی وہ تو ہو چکی ہے۔ الیکٹیبلز جو تھے، ایک بڑا حصہ بلوچستان کے اندر وہ نون نے سمیٹ لیا ہے۔ جو رہ گئے تھے وہ پیپلز پارٹی نے پچھلے 2 دن میں سمیٹ لیے ہیں وہاں سے۔ تو بلوچستان کی جو پولیٹیکل تقسیم تھی یا جو جوڑ توڑ کی سیاست تھی وہ اب تک تو مکمل ہو چکی ہے، اور جس نے الیکٹیبلز نے جس جماعت میں جانا تھا ان کو حصہ مل گیا۔ گو کہ ایک ٹائم میں یہی سارے الیکٹیبلز پیپلز پارٹی میں جا رہے تھے، لیکن بعد میں کسی کے کہنے پر یہ جو ہے وہ پھر نون میں شامل ہوئے، لیکن کچھ حصہ پیپلز پارٹی کو مل گیا ہے۔ اس کے بعد اب وہاں پہ کچھ پولیٹیکل اتحاد بننے ہیں، جس کے بعد پارٹی پوزیشنز کلیئر ہوں گی، جس میں نون لیگ لگتا یہ ہے کہ اب تک کا جو بلوچستان کا سٹرکچر، پولیٹیکل سٹرکچر بن رہا ہے، اس میں مسلم لیگ نون کے اتحاد کے بعد ایک بڑی جماعت کے طور پر سامنے آئے گی۔ اب رہ گیا پنجاب۔ اب دونوں بڑی پولیٹیکل پارٹیز کا جو رخ ہے وہ پنجاب کی طرف ہے۔ مسلم لیگ نون نے اپنے پارلیمانی بورڈز کی میٹنگ شیڈول کر لی ہیں۔ آصف زرداری بھی جو ہے اب وہ ٹارگٹ کر رہے ہیں جنوبی پنجاب کو۔ اس سے پہلے بھی انہوں نے بہت سارے الیکٹیبلز کے ساتھ رابطے کیے تھے۔ تو اب اس کے بعد جو پنجاب ہے، خاص کر جنوبی پنجاب، جہاں پر زیادہ تر الیکٹیبلز کی سیاست ہوتی ہے، دھڑے بندی کی سیاست ہوتی ہے اس پورے ایریا میں، تو وہاں سے اب دیکھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کو کتنا شیئر ملتا ہے اور پیپلز پارٹی وہاں سے کتنا جو الیکٹیبلز کو اپنے ساتھ اٹریکٹ کرنے میں کامیاب ہوتی ہے۔ اس کے بعد جو سینٹرل پنجاب ہے اور جو اپر پنجاب ہے، وہاں پر تو آلریڈی جو ہے وہ پیپلز پارٹی اتنی زیادہ وہاں پر
प्रोग्रेस नहीं रही। हमने देखा कि सिर्फ राजा परवेज अशरफ ही गोजर खान से जीते थे, इसके अलावा मुस्लिम लीग नून जो है उसकी पंजाब में वोट बैंक ज़्यादा है। सिर्फ दो पॉलिटिकल बड़ी जमातें हैं पंजाब के अंदर, एक तहरीक इंसाफ और एक मुस्लिम लीग नून। तो इस वोट बैंक को, जो तहरीक इंसाफ का वोट बैंक है, उसको किस तरह से अट्रैक्ट करती है, किस तरह से जो यहाँ पर मजबूत सियासी धड़े हैं, अब इनकी जानिब से क्या स्ट्रेटजीज अपनाई जाती हैं। अच्छा आदिल, इलेक्शन कमीशन का भी हम देख रहे हैं कि वो भी धड़ाधड़ अपना काम जारी रखे हुए हैं। आज एक अहम कदम ये हुआ है कि डिजिटल मरदमशुमारी के तहत हल्का बंदियों की फहरिस्त भी जारी हो गई है। एक दो रोज़ पहले उन्होंने जो रूमर थी कि इंतखाबात नहीं हो रहे, उसको भी गलत करार दिया है। तो आप किस तरह से देख रहे हैं इलेक्शन कमीशन की तैयारियों को? देखिए, इलेक्शन कमीशन जो है वो ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट का एक प्रेशर है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पहले भी कह चुके हैं कि अगर किसी ने क्या सराई की तो वो उसके नताइज भुगतेगा, वो कोई भी हो। अब जब ये क्या सराइयाँ आई कि हो सकता है कि फेब में जो है वो इलेक्शन ना हो, अब मुलतवी हो जाए, जिसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने एक तरदीद भी जारी की थी। इलेक्शन कमीशन अब तक का जो उसका जो प्रोसेस है वो कंप्लीट कर चुका है अपने शेड्यूल के मुताबिक। अब सिर्फ इलेक्शन की डेट और उसका शेड्यूल आना है, जिसके मुताबिक जो है वो नॉमिनेशन पेपर्स और सारा प्रोसेस होगा। तो इलेक्शन पॉलिटिकल जो अभी एक्टिविटी है अभी तक उस तरह से जिस तरह से एक गैमा गैमी पॉलिटिकल गैमा गैमी जो नज़र आती है पूरे मुल्क में, उस तरह से नज़र नहीं आ रही है। अभी सिर्फ इंडोर सियासत हो रही है, जोड़ तोड़ हो रहा है। उसके बाद हम देखेंगे कि जब इलेक्शन शेड्यूल आ जाएगा तो फिर पूरे मुल्क के अंदर सियासी जलसे जुलूस होंगे, कॉर्नर मीटिंग्स होंगी, तो पॉलिटिकल गैमा गैमी जो है वो हमें पूरे पाकिस्तान में होती हुई दिखाई देगी। तो अभी तक के हालात से तो ऐसे ही लगता है कि जो इलेक्शन आगे जाने की क्या सराही हैं वो सिर्फ क्या सराही हैं, जब तक कोई ऐसी सॉलिड रीजन ना बन जाए। और खुदा न खास्ता अभी तक ऐसी कोई सॉलिड रीजन नहीं है जिसकी बुनियाद पर इलेक्शन मुलतवी कर दिया जाए या उनके उसमें ताखीर की जाए। तो इलेक्शन कमीशन की तैयारी इस्तेहकाम के लिए इंतखाबात नागुज़ीर हैं। अच्छा आदिल, आज हमने फिर देखा कि बिलावल भुट्टो जो हैं उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया नवाज शरीफ को, और बाद में उन्होंने कहा कि उम्र से इसका कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि 3 बार का वज़ीर आज़म हम चौथी बार मुश्किलात से निकालेगा और हम कोई सरप्राइज प्लान कर रहे हैं 8 फरवरी को। देखिए, ये तो एक पॉलिटिकल जमातें, सियासी लीडर जो हैं वो अपने वोटर्स को अट्रैक्ट करने के लिए इस तरह से एक बयानिया बनाने की कोशिश करते हैं। बिलावल भुट्टो भी जो है वो एक बयानिया बना रहे हैं, क्योंकि अभी हमने देखा कि 16 महीने दोनों हलीफ थी और अब पॉलिटिकल एक दूसरे के मुखालफत में इलेक्शन लड़ रही हैं। और चूंकि जो बड़ा हरीफ है इन दोनों सियासी जमातों का वो तो उस तरह से मैदान में नहीं है, तो ये इन दोनों पॉलिटिकल पार्टीज ने एक दूसरे के खिलाफ ही कुछ ना कुछ बयानिया बनाकर जो रवायती सियासत है उसको जिंदा किया हुआ है। बिलावल भुट्टो जो है वो मुस्लिम लीग नून को महंगाई लीग कह रहे हैं, हालांकि वो खुद उस हुकूमत का हिस्सा थे। तो और एक तरफ वो उसको महंगाई लीग कहते हैं, सारा जो महंगाई का मलबा नून लीग पर डालने की कोशिश करते हैं। दूसरी तरफ और वो इस चीज़ का भी क्रेडिट लेने की कोशिश करते हैं कि जो नून लीग को हुकूमत दिलवाई थी वो आसिफ जरदारी ने दिलवाई थी। तो वो बहरहाल ये सियासत है, सियासत में इसी तरह एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशियां करके, क्योंकि अभी तक जो अहम चीज़ है कि किसी पॉलिटिकल पार्टीज ने जो पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, माशी मसाइल हैं, जो दिगर मसाइल हैं, उनके हवाले से अभी तक कोई एजेंडा जो है वो लॉन्च नहीं किया, कोई अभी तक मंशूर इन्होंने नहीं दिया। अभी तक सिर्फ पॉलिटिकल ब्लेम गेम ही है जो है वो अभी दोनों तरफ से नजर आ रही है। लेकिन इसमें देखा यह है कि मुस्लिम लीग नून बड़ी खामोशी के साथ अपने मामलात को आगे लेके बढ़ रही है। उनका सबसे बड़ा जो मसला है वो तो नवाज शरीफ की जो जुडिशल मामलात हैं उनकी एक केस में तो बरियत हो चुकी है। अब अजीजिया का आप देखते हैं कि केस कितनी जल्दी जो है वो आदिल, क्या आपको लगता है कि अल अजीजिया कितनी जल्दी ये बी केस जो है वो सॉल्व हो जाएगा, आर या पार हो जाएगा, क्योंकि उसके बाद ही पता चलेगा कि मुस्लिम लीग नून का मुस्तकबिल किसके हाथों में होगा? देखिए, अदालत में अभी तक मुस्लिम लीग नून ने खुद ही अल अजीजिया के मामले को जो है वो उस तरह से परसू नहीं किया, क्योंकि एवन फील्ड का मामला तो बड़ी आसानी के साथ उनको पता था कि वो सब 2-4 समातों में ही हो जाएगा। अल अजीजिया के मामले पे अभी वो उनकी अपील की सुनवाई होनी है, केस में कोर्ट में केस लगना है। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट रोल जो है वो नैब ने ही प्ले करना है। नैब ऑलरेडी उसमें सजा में इजाफे के लिए अपनी अपील पे गया हुआ है। अब देखते हैं कि जैसे उन्होंने फ्लैगशिप में अपनी अपील वापस ली, एवन फील्ड में अपनी अपील वापस ली, अब वो अल अजीजिया में देखते हैं कि वो अपनी अपील वापस ले लेता है। बहुत शुक्रिया आदिल, आप हमें बता रहे थे
सियासी जमातें इस वक्त मुतहरिक नज़र आ रही हैं, चाहे वो नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो या दीगर सियासी जमातें हों, क्योंकि इंतखाबात 8 फरवरी को होने जा रहे हैं और इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि जितनी भी र्यूमर हैं इस हवाले से वो तमाम गलत है। इंतखाबात अपने वक्त पे होंगे, इस सिलसिले में उनकी तैयारियां भी हम देख रहे हैं। खैर, हम आगे बढ़ते हैं। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में भी एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। चेयरमैन PTI और दीगर के खिलाफ रेफरेंस दायर कर दिया गया है। ये रेफरेंस नैब ने एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में दायर किया है। रेफरेंस में चेयरमैन PTI, बुशरा बीबी, फराह गोगी और दीगर शामिल हैं। नैब रावलपिंडी के रेफरेंस में कुल 8 मुल्जिमान के नाम शामिल किए गए हैं। रजिस्ट्रार ऑफिस ने रेफरेंस की जांच पड़ताल भी शुरू कर दी है। तो 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल में अब ये एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। दूसरी जानिब चेयरमैन PTI के खिलाफ साइफर केस की समाअत के बारे में अगर आपको बताएं तो जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने केस पर समाअत की। वजारत कानून का नोटिफिकेशन खुसूसी अदालत में जमा करा दिया गया। अदालत ही जेल में ले जाएं, उधर ले जाएं, वकील के दलाइल ये थे। अदालत ले चलेंगे, जेल में फिक्र ना करें, ट्रायल पेंडिंग है। जज के रिमार्क्स। हाई कोर्ट ने समातें गैर कानूनी करार नहीं दी। जज अबुल हसनात इंसाफ न सिर्फ होगा बल्कि होता भी नजर आएगा, ये रिमार्क्स भी दे गए हैं। केस की समाअत अब कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। साइफर केस की समाअत जो कि कल तक के लिए मुलतवी कर दी गई है। दूसरी जानिब बुशरा बीबी और खावर मानिका की तलाक का रिकॉर्ड भी तलब करने की दरख्वास्त खारिज कर दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट ने एतराज़ी दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार दे दी है। जस्टिस अली बाकर नशवी ने रिमार्क्स दिए कि तलाकनामा इद्दत पर एतराज़ सिर्फ फैमिली मेंबरान कर सकते हैं। आपको बुशरा बीबी की इद्दत पूरी ना होने का कैसे पता है? दरख्वास्त गुजार के वकील बोले, मैंने खबरों में सुना है। जस्टिस अली बाकर नचवी बोले, आपने खबरें ध्यान से नहीं सुनी होंगी। तो ये दौरान समाअत जो हैं वो रिमार्क्स रहे हैं। और इसके साथ साथ जस्टिस अली बाकर नचवी ने ये रिमार्क्स भी दिए हैं। आदिल सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। नैब के हवाले से तमाम तर तफसीलात हम उनसे जान लेते हैं। आदिल, बताइएगा, एक तो ये साइफर केस से मुतल्लिक अब समाअत मुलतवी हो गई है, दौरान समाअत क्या हुआ? आज साइफर केस की समाअत जो है मुकर्रर की गई थी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ जो साइफर केस है उसकी समाअत ऑफिशियल सेक्रेटरी खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन की अदालत में हुई। वहाँ पर चेयरमैन तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी दोनों के वकला जो है अदालत में पेश हुए। प्रोसिक्यूटर भी अदालत में पेश हुए। अदालत की जानिब से कहा गया कि वजारत कानून का अडियाला जेल में जेल ट्रायल करने का नोटिफिकेशन जो है वो अभी तक नहीं आया, लिहाजा समाअत में वक्फा किया जाए। सबसे पहले जब समाअत हुई तो उसमें फिर वक्फा कर दिया गया था। दोबारा जब समाअत हुई तो अदालत की जानिब से कहा गया कि जो वजारत कानून का नोटिफिकेशन है वो अब जारी कर दिया गया है। तो फिर वक्फा किया गया इस समाअत के दरमियान। इसी दौरान जो वजारत कानून का नोटिफिकेशन वो भी कल तक के लिए ठीक है। बहुत शुक्रिया, आप हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे थे आदिल सईद अब्बासी। अभी बराह रास्त आपको कराची ले चलते हैं। कन्वीनर MQM खालिद मकबूल सिद्दीकी गुफ्तगू कर रहे हैं। आपने इस पूरे दौर में मजबूत 15 साल की सूबाई हुकूमत जिसको मुकम्मल कौमी इत्तेफाक राय के साथ तमाम इख्तियारात दिया गया था और उन इलाकों में जहां पर 50 सालों से उसके पास कोई मैंडेट नहीं रहा है वहां मुकम्मल कौमी इत्तेफाक राय के साथ तमाम इख्तियारात दिया गया था और उन इलाकों में जहां पर 50 सालों से उसके पास कोई मैंडेट नहीं रहा है वहां पर उसको बगैर मैंडेट के 100% इख्तियार और कब्जे में दे दिए गए। उन्होंने इस 15 सालों में अपनी मर्जी के वोटर दर्ज कराए, अपनी मर्जी के कराची, हैदराबाद, मीरपुखाज, नवाबशाह के मुस्तकिल बाशिंदों के नाम या तो वोटर लिस्ट से खारिज कर दिए गए या उनको पूरे पाकिस्तान में गैर मुतल्लिका जगहों पे भेज दिया गया। इसी तरह जिस तरह की बदतरीन जैरीमैंडरिंग पहले बल्दियाती इंतखाबात में यूसी के हलकों के साथ की गई, वही सूरत हाल हमें दोबारा सिंध के शहरी इलाकों में होती भी नजर आ रही है। आप हमें गिने ना, आप हमें वोटर लिस्ट में कम कर दें, फिर आप हमारे मैंडेट को, हमारी नुमाइंदगी को जैरीमैंडरिंग की तरफ के जरिए खत्म कर दें, फिर हम नहीं कहेंगे नहीं कि आपने जबान की बुनियाद पर
ایک پوری قوم کو جو بڑی ذمہ داری کے ساتھ پاکستان چلا رہی ہے، پاکستان کے لیے قربانی دے رہی ہے، اس کے لیے ٹیکس دے رہی ہے، اس کو آپ نے ڈسفرنچائز کیا ہوا ہے پاکستان۔ کنوینر ایم کیو ایم خالد مقبول صدیقی کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی۔ حلقہ بندیوں کی وجہ سے سندھ کی قومی اسمبلی کی نشستوں میں کیا تبدیلیاں آئیں آپ کو ہم بتاتے ہیں۔ نئی حلقہ بندیوں کے مطابق سندھ میں قومی اسمبلی کی کل نشستیں 61 ہیں، جو کہ 2018 میں بھی 61 ہی تھیں۔ کچھ اضلاع میں رد و بدل کیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ سانگڑ میں ایک نشست کم ہو کر 2 ہو گئی ہیں، جبکہ کراچی میں ایک نشست کے اضافے کے ساتھ 21 سے بڑھ کر 22 ہو گئی ہیں۔ تو نئی حلقہ بندیوں کے تحت یہ تبدیلی آئی گئی ہے، جبکہ اگر ہم سندھ اسمبلی کی بات کریں تو حلقہ بندیوں کی وجہ سے سندھ اسمبلی کی نشستوں میں جو تبدیلیاں آئی ہیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ نئی حلقہ بندیوں کے مطابق کراچی میں 44 سے بڑھ کر 47 صوبائی نشستیں ہو گئی ہیں۔ خیرپور میں ایک صوبائی نشست کم ہو کر اب 6 رہ گئی ہیں۔ سانگڑ میں بھی ایک نشست کم ہو کر 5 رہ گئی ہیں۔ عمر کوٹ میں بھی ایک کم ہو کر 3 رہ گئی ہیں۔ اس کے علاوہ ٹھٹہ میں بھی ایک صوبائی نشست کم ہو کر اب باقی 2 رہ گئی ہیں، جبکہ میر پور خاص میں ایک صوبائی نشست کا اضافہ ہوا ہے اور اب وہاں کل 4 نشستیں ہو گئی ہیں۔ نئی حلقہ بندیوں کی طرح کے تحت سندھ اسمبلی کی نشستوں میں یہ تبدیلی آئی ہے۔ 2018 کے انتخابات کی اگر ہم بات کریں تو سندھ میں قومی اسمبلی کی کل 61 نشستیں تھیں۔ ان میں سے 36 پیپلز پارٹی، 15 پاکستان تحریک انصاف، 6 ایم کیو ایم پاکستان، 2 گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس اور 2 آزاد امیدواروں نے حاصل کی۔ اسی طرح سندھ اسمبلی کی 2018 میں کل 130 جنرل نشستیں تھیں۔ ان میں سے 78 پیپلز پارٹی، 23 پاکستان تحریک انصاف، 16 ایم کیو ایم پاکستان، 10 گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس، 2 تحریک لبیک اور 1 نشست متحدہ مجلس عمل نے حاصل کی۔ یہ الیکشن 2018 سندھ میں صوبائی اسمبلی کے نتائج کے حوالے سے آپ کو ہم بتا رہے تھے، جبکہ اگر ہم 9 مئی کے واقعات کے بعد کی سیاسی صورتحال کی بات کریں تو پی ٹی آئی سے راہ جدا کرنے کا سلسلہ شروع ہوا تو سندھ سے سابق گورنر عمران اسماعیل، علی زیدی، محمود مولوی سمیت کئی پی ٹی آئی رہنما استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئے۔ محمود مولوی کو سندھ میں استحکام پاکستان پارٹی کا صدر بنایا گیا، جس کے بعد پی ٹی آئی ووٹرز استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ الیکشن میں استحکام پاکستان پارٹی کی کیا حیثیت ہوتی ہے، کیا ووٹ بینک محفوظ رکھ پائے گی یا نہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت سارے سوالات ہیں جو کہ اب کھڑے ہو گئے ہیں کہ سندھ میں استحکام پاکستان پارٹی کا آخر مستقبل کیا ہوگا۔ استحکام پاکستان پارٹی، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم، جے ڈی اے کا ووٹ بینک بھی توڑے گی؟ یہ کئی اہم سوالات ہیں جن پہ ہم بات کریں گے۔ ہمارے جو کو اینکر ہیں عبید اللہ صدیقی، وہ کراچی میں موجود ہیں، ان سے ہم رابطہ کر لیں گے۔ وہ آج کل ہمیں کراچی کی سیاست پہ بتا رہے ہیں، اپنا تجزیہ دے رہے ہیں، کیونکہ وہ وہاں پہ موجود ہے اور ہمیں بتا رہے ہیں کہ کراچی میں ایکچولی سیاسی جوڑ توڑ ہو کیا رہا ہے۔ ایک بار پھر سے آپ کو کراچی لیے چلتے ہیں، خالد مقبول صدیقی گفتگو کر رہے ہیں۔ جس طرح مجھے کہنے کی اجازت دیجیے، ہم نہیں چاہتے، ہم بار بار کہتے رہے ہیں کہ ہم سندھ کی تقسیم کی بات کرنے والے لوگ نہیں ہیں، لیکن 50 سال سے پیپلز پارٹی کی پوری تاریخ یہی ہے، اس نے سندھ کو تقسیم کر دیا ہے۔ پہلے کوٹا سسٹم لگا کر اس کو علاقائی تقسیم، شہری اور دیہی میں تقسیم کیا، پھر لسانی بل پیش کر لسانی طور پر تقسیم کر دیا۔ انتظامی طور پہ تقسیم کر دیا۔ یہاں پر یہ ان کی شہنشاہیت اور بادشاہیت کی جگہ نہیں ہے۔ سندھ کے شہری علاقے یا سندھ ان کی ملکیت نہیں ہے، لیکن اگر اس طرح کے فیصلے ہوتے رہے تو بڑی مشکل ہو جائے گی۔ آپ نے سندھ سیکریٹریٹ کو سندھ سیکریٹریٹ رہنے نہیں دیا، آپ نے اس کو سندھی سیکریٹریٹ بنا دیا۔ اسی طرح آپ نے صوبہ سندھ کو صوبہ سندھ رہنے نہیں دیا ہے، آپ نے سندھی صوبہ بنا دیا۔ سندھی ہمارے بھائی ہیں، اور ان ہاریوں کو آپ کے 50 سال میں جو سندھ کا عام ہاری کا جو حال ہے، اس کے بعد تو لگتا ہے کہ آپ کو ان سے بھی کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ لیکن آپ نے الیکشن کمیشن میں
सिंध के अंदर जो चौहान साहब को लगाया है, एजाज चौहान साहब को, वो तो एक सियासी जमात के हलफ याफ्ता कारकुन से कम कुछ नजर नहीं आते। जनाब, सिंधु देश के ख्वाब को MQM के होते हुए कोई पूरा नहीं कर सकता। ये ना कीजिए, इंतखाबात से चंद दिनों पहले ऐसा माहौल पैदा ना कीजिए कि इंतखाबात मशकूक होने लगे। मैं निगरां वजीर आजम साहब से भी कहता हूं, जनाब आली, आपकी जिम्मेदारी है, इलेक्शन कमीशन को बुलाइए और उनके मेंबरान का आप उनका बैकग्राउंड मालूम कीजिए, उनके एहसास चेक कीजिए। और जो बातें हम तक पहुंच रही हैं वो बड़ी तशवीशनाक है। मैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से भी बड़ी मुअद्दबाना दरख्वास्त करूंगा कि गुजरे हुए 15 साल में हमारे मैंडेट को चौथाई दिखाने में बड़ा हाथ सिंध के अंदर होने वाली बदतरीन शक्ल की हल्का बंदी और जेरीमैंडरिंग है। इसको इंतखाबात से पहले दुरुस्त कीजिए। हम जाएंगे अदालतों में इस खुशफहमी, इस उम्मीद के साथ कि हमें इंसाफ मिलेगा। अमन इंसाफ की जमानत नहीं देता, इंसाफ अमन की जमानत देता है। और हम चाहते हैं कि पाकिस्तान और इस शहर में अमन हो। कल भी हमारा यहाँ पर गुलशन इकबाल के बाशिंदों से, यहाँ रहने वालों से, कल का जलसा भी महज एक टाउन का जलसा है, गुलशन इकबाल का जलसा है। मैंडेट दोबारा वाज़े तौर पर हमने गिनवा दिया है। किसी ने कहा था कि आपको अपने मर्दमशुमारी पर अगर आपके तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो अपने लोगों को बाहर निकलवा के गिनवा दें। हमने अपना वोटर गिनवाना शुरू कर दिया। कोई आके और गिनवा के दिखाए। एक एक टाउन में इतने। जनाब, पाकिस्तान के साथ ये मजाक खत्म किया जाए, ये फार्मूला खत्म किया जाए कि 200 अरब रुपए में इलेक्शन खरीदा जाए और 5,000 अरब रुपए हुकूमत बनाकर फिर अपने पास जमा कर लिए जाए। और बार बार इसी तरह इस शैतानी चक्कर को, विशिष्ट सर्कल को खत्म करना होगा। मैं पाकिस्तान की रियासत से भी दरख्वास्त करता हूं, जनाब, हमारा सब्र हिम्मत न हार जाए। खुदा के लिए हम आपसे इंसाफ के अलावा कुछ नहीं मांगते, कोई रियायत के तलबगार नहीं है। हमें इंसाफ महज चाहिए। और मैं वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। अभी आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के बानी रुकन अकबर एस बाबर 13 साल बाद मरकजी सेक्रेटेरिएट पहुंच गए हैं। अकबर एस बाबर दीगर बानी रहनुमाओं के हमरा PTI सेक्रेटेरिएट पहुंचे हैं। उनका कहना है कि कल के इंटर पार्टी इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेना चाहते हैं। कागजात नामजदगी, वोटर लिस्ट, इलेक्शन के तरीक़ाकार की मालूमात भी लेनी है, उनकी जानिब से ये कहा गया है। तहरीक इंसाफ के बानी रुकन हैं अकबर एस बाबर, जो कि 13 साल बाद मरकजी सेक्रेटेरिएट पहुंचे हैं। अकबर एस बाबर जो रहनुमाओं के हमरा PTI सेक्रेटेरिएट पहुंचे, उनका ये कहना था कि कल के इंट्रा पार्टी इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेना चाहते हैं। कागजात नामजदगी, वोटर लिस्ट, इलेक्शन के तरीक़ाकार की मालूमात भी लेनी है, इसी वजह से वो मरकज़ी सेक्रेटेरिएट पहुंचे हैं। 13 साल बाद PTI के बानी रुकन अकबर एस बाबर जो कि मरकज़ी सेक्रेटेरिएट पहुंचे हैं और उन्होंने कहा है कि जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात होने जा रहे हैं उसकी मालूमात के लिए हम यहाँ पे पहुँचे हैं। बाकी दीगर रहनुमाओं के साथ उन्होंने बातचीत भी की है। मरकज़ी सेक्रेटेरिएट 13 साल बाद अकबर एस बाबर जो कि PTI के बानी रुकन हैं वो पहुँचे हैं। उन्होंने कहा है कि जो इंट्रा पार्टी इंतखाबात है उस सिलसिले में जितनी भी मालूमात हैं वो ज़रूरी मालूमात लेने के लिए वो ख़ुद यहाँ पे पहुँचे हैं। 13 साल बाद मरकज़ी सेक्रेटेरिएट पहुँचे हैं अकबर एस बाबर। तहरीक इंसाफ के बानी रुकन हैं शहराज शराजी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम तफसीलात जानते हैं। शहराज, 13 साल बाद अकबर एस बाबर मरकज़ी सेक्रेटेरिएट पहुँचे हैं और वो कह रहे हैं कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात की तमाम तर जो मालूमात हैं
वो लेनी है, उसमें भरपूर हिस्सा लेना है। क्या कहा उन्होंने आज? देखिए, बिल्कुल ये इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से। और 13 साल बाद जो बानी रुकन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकबर बाबर, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरीट पहुंचे, चूंकि कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात होने हैं, तो इसी हवाले से वो आज वहां पर पहुंचे। जो बलूचिस्तान के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है वो सेक्रेटरीट में मौजूद थे। उन्होंने अकबर बाबर का खिदमत किया और इस मौका पर जब सहाफ़ियों ने सवाल किया तो अकबर बाबर का कहना था कि मैं यहाँ पर जो है इंट्रा पार्टी इंतखाबात की मालूमात के लिए आया हूँ, लेकिन यहाँ कोई है नहीं, वक्त कम है और हमारा दफ्तर जो है वो ये अपना हमारा दफ्तर है, इसलिए मैं यहाँ पर आया हूँ। तो तब तक उन्होंने ये क्वेश्चन भी किया कि यहाँ कौन है जो मालूमात देगा इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से। तो इस पर बलूचिस्तान के जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है उन्होंने कहा कि आपको तो यहाँ पर कोई भी मालूमात जो है फराहम नहीं करेगा। तो इस पर सब जो है खूब कहरा जो है वो वहाँ पर लगाया और दिलचस्प सूरत हाल थी। इसके अलावा अकबर बाबर ने बलूचिस्तान के रहनुमाओं से गुफ्तगू भी की और कहा कि पार्टी में जमहूरियत चाहते हैं और पार्टी को इदारा बनाना चाहता हूँ, वजह पर जो है भरोसा किया जाए तो पार्टी मजबूत हो सकती है। अकबर बाबर ने इस मौके पर कारकुनान को वहाँ पर गले भी लगाया और साथ ही साथ जो बानी कारकुनान थे उनके हमरा सवादी से, मर्दान से और दीगर इलाकों से वो भी उनके हमरा मौजूद थे। और तकरीबन 30 मिनट तक जो है अकबर बाबर मरकजी सेक्रेटरीट में रहे। वहाँ पर जो कारकुनान थे बलूचिस्तान के खासतौर पर जो रहनुमा थे उन्होंने उनका वालिहाना इस्तकबाल भी किया, हंसी खुशी जो है वहाँ पर बातचीत भी। ठीक है, तो 13 साल बाद वो मरकजी सेक्रेटेरिएट पहुंचे हैं तहरीक इंसाफ के बानी रुकन अकबर बाबर। शहराज शराजी, बहुत शुक्रिया, आप हमें इस हवाले से बता रहे थे। और कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात भी होने जा रहे हैं, जिस सिलसिले में चेयरमैन PTI ने चेयरमैन के लिए नाम भी दे दिया है। अब देखना यह है कि कल के इंतखाबात किस तरह होते हैं और फिर उनका रिजल्ट्स जो भी होगा वो यकीनन आपको हम बताएंगे। स्टेट बैंक के ज़ेली इदारे डिपॉजिट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन ने अपनी तीसरी सालाना रिपोर्ट मुतल्लिका एक्ट के तहत पाकिस्तान के तमाम शेड्यूल्ड बैंक डिपॉजिट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन के रुकन हैं। तो स्टेट बैंक की जानिब से कहा गया है कि माली के इस्तेहकाम को तक़वियत देने और डिपॉजिट बढ़ाने की हमें ज़रूरत है और शेड्यूल्ड बैंक से कुल 73 मिलियन डिपॉजिटर में से 98% से ज़ायद के डिपॉजिट जमा करा दिए गए हैं। स्टेट बैंक की जानिब से ये बताया गया है। स्टेट बैंक के ज़ेली इदारे डिपॉजिट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन ने अपनी तीसरी सालाना रिपोर्ट जारी की है और रिपोर्ट के मुताबिक माली इस्तेहकाम को तक़वियत देने और डिपॉजिट बढ़ाने की ज़रूरत है। चेयरमैन PTI का जिक्र करेंगे जिनकी मुश्किलात में कमी नहीं बल्कि इजाफा हो रहा है, क्योंकि नैब ने चेयरमैन PTI के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। नैब ने चेयरमैन PTI समेत शहजाद अकबर, ज़िया मुस्तफ़ा के वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। नैब ने जुल्फी बुखारी और फरहत शहजादी के भी वारंट जारी किए हैं। तो नैब ने चेयरमैन PTI के वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। आदिल सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम तफसीलात जान लेते हैं। आदिल, बताइएगा नैब के इस फैसले से मुतालिक। देखिए, चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जो मुश्किलात हैं उनमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है। नैब ने चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी कर दिए हैं। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के साथ साथ शहजाद अकबर, ज़िया मुस्तफ़ा के वारंट गिरफ्तारी भी जारी किए गए हैं। 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल है जिसमें ये वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी किए गए हैं। जुल्फी बुखारी और फरहत शहजादी जो फरा गोगी हैं उनके भी वारंट गिरफ्तारी जो है जारी किए गए हैं। नैब ने मुल्जिमान को करप्शन, बदउनवानी और इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल पर वारंट गिरफ्तारी जो है वो जारी किए हैं। नैब की IG पंजाब को मुल्जिमान की गिरफ्तारी की तामील के लिए हिदायत भी कर दी गई है। मुल्जिमान को गिरफ्तार करके मुतल्लिका अदालत में पेश किया जाए, ये नैब ने जो नोटिस जारी किया है, वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं, उसमें लिखा है। आज 190 मिलियन पाउंड स्कैंडल का। तो आदिल, हमारे नाज़रीन को ये भी बताएगा कि चेयरमैन PTI तो ऑलरेडी गिरफ्तार हैं, तो अब इस हुक्म की तामील किस तरह से होगी, कानूनी तरीक़ाकार क्या होगा? देखिए, 190 मिलियन गिरफ्तारी जो है वो डाल दी गई थी। आज चूंकि रेफरेंस जो है वो बाकायदा एहसाब अदालत में दायर किया गया है। तो ठीक है, बहुत शुक्रिया। आदिल सईद अब्बासी हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे थे। चेयरमैन PTI जिनकी मुश्किलात में इजाफा होता हुआ नज़र आ रहा है। अफसोसनाक एक वाक़या आपसे शेयर करते हैं। कर्ज अदा ना कर सकने पर मजबूर शख्स ने मौत को गले लगा लिया। फैसलाबाद का नवाही इलाका डच कोट, जहाँ पे गुर्बत से तंग शख्स ने बीवी और 3 बेटियों को कत्ल करके खुद भी खुदकुशी कर ली। अफसोसनाक वाक़े के बाद इलाके में कोहराम मच गया। पुलिस के मुताबिक ताहिर नामी शख्स ने बीवी और बच्चियों को नींद की गोलियां खिलाकर बेहोश किया
اور اس کے بعد وزنی چیز مار کر انہیں موت کے گھاٹ اتار دیا۔ ملزم نے بچوں کو مارنے کے بعد زہریلی گولی کھا کر خودکشی بھی کر لی اور اس واقعے کے مختلف وجوہات بتائیں کہ کس طرح سے اس نے خودکشی کی اور کیوں اس نے یہ خودکشی کی اور اپنی بیوی بچیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ لاہور کے علاقے سندر کا رخ کرتے ہیں، جہاں پہ طالبات کی بس پر فائرنگ کے کیس میں ایک اہم پیش رفت یہ سامنے آئی ہے کہ مقدمے میں دہشت گردی کی دفعہ بھی شامل کر لی گئی ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کہتے ہیں کہ ایس ایچ او سندر کے خلاف غلط بیانی پر محکمانہ کارروائی ہوگی اور دوسری طرف پولیس نے کار سوار 7 ملزموں میں سے 6 کو گرفتار کر لیا ہے۔ اس حوالے سے بھی آپ کو بتائیں گے، لیکن فیصل آباد کا جو افسوسناک واقعہ ہم نے آپ سے شیئر کیا اور جیسا کہ میں آپ کو بتا رہی تھی کہ خودکشی کرنے والے شخص کا لکھا خط بھی سامنے آ گیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ میں بیوی بچوں کی کفالت نہیں کر سکتا، اس لیے میں نے انہیں قتل کیا، اگر کوئی قرض کی رقم مانگے تو گھر بیچ کر ادا کر دینا۔ خط کے متن میں یہ بھی بتایا گیا اہل خانہ کو اس لیے قتل کیا تاکہ رشتہ داروں پہ بوجھ نہ پڑیں، بیٹیوں کو اس لیے قتل کیا کہ میرے بعد بیٹیاں کیا کریں گی۔ احتشام الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں، اس افسوسناک واقعے سے متعلق ہم ان سے جان لیتے ہیں۔ احتشام، نہایت افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے فیصل آباد میں، اور جو شخص جس نے اپنی بیوی اور بیٹیوں کو مارنے کے بعد خود بھی خودکشی کیا، اس کا خط بھی سامنے آ گیا ہے۔ جو اس کے لواحقین ہیں وہ کیا بتاتے ہیں اس کے بارے میں، کیا مشکلات تھیں اس پہ کہ اتنا سخت اقدام اٹھانے کی ضرورت پڑی اسے؟ جی، یہ طاہر نامی جو شخص ہے یہ مقامی فیکٹری میں تھا، اور اس کے بعد گزشتہ 1 سال سے جب معاشی بحران آیا جب سے ملک میں، تو اس گزشتہ 1 سال سے یا 1.25 سال سے یہ بے روزگار تھا، اور بے روزگاری کے بعد اس نے قرض لینا شروع کر دیا، ظاہر ہے اپنے گھر کے اخراجات گھر کے معاملات چلانے کے لیے۔ تو مختلف لوگوں سے اس نے قرض لیا ہوا تھا، جو اس کا خط ہے، خط پہ اس نے پوری ڈیٹیل دی ہوئی ہے کہ فلاں نام لکھا ہوا ہے، فلاں صاحب سے میں نے اتنے پیسے لیے ہیں، فلاں سے اتنے لیے، فلاں سے اتنے لیے ہیں۔ اب حالات یہ آ گئے تھے کہ مزید اس کو کوئی قرض دے نہیں رہا تھا، جاب اس کو مل نہیں رہی تھی، اور بیوی بچے اس کے بچیاں تھی، بیوی تھی، اور وہ ان کے فاقوں تک نوبت آ گئی تھی، جس کے بعد اس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا ہے۔ اور اس کے جو بائی ہیں، جو فیملی ممبرز ہیں جن سے ہماری بات ہوئی ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ کوئی ذہنی طور پر اس کو کوئی مسئلہ نہیں تھا، کوئی نفسیاتی مسئلہ نہیں تھا، بالکل نارمل زندگی گزار رہا تھا اور نارملی ہی چل رہا تھا، لیکن یہ بے روزگاری کے باعث اور قرض لے کر اس کے بعد یہ ایک ذہنی دباؤ کا شکار تھا، جس کی وجہ سے یہ انتہائی اقدام اس نے اٹھایا ہے۔ اور یہ بھی ساتھ بتا کے گیا ہے کہ جن لوگوں کو میں نے پیسے دینے ہیں، اگر میرا گھر فروخت ہوتا ہے تو ان کو پیسے واپس کر دیے جائیں۔ پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا ہے، مقدمہ ظاہر ہے طاہر کے خلاف ہی درج ہوا ہے، اور مقدمہ میں بھی پولیس نے قتل کی دفعات لگائی ہیں کہ اس نے اپنی بیوی اور 3 بچیوں کو قتل کرنے کے بعد خودکشی کر لی ہے۔ ظاہر ہے مقدمہ تو خارج ہو جائے گا چند دن تک۔ جو اہل علاقہ ہیں وہ انتہائی پریشان ہیں، ان میں سے بہت سارے لوگوں کا یہ بھی موقف سامنے آیا ہے کہ ہمیں اگر پتا ہوتا کہ اس پر اتنا قرض ہے اور اتنا انتہائی اقدام تو ہم اس کو کی مالی امداد کر دیتے۔ ٹھیک ہے احتشام، بہت شکریہ، انتہائی افسوسناک یہ واقعہ ہے، اور کتنا مجبور وہ شخص ہوگا کہ اس نے انتہائی قدم اٹھایا۔ احتشام ہمیں اس حوالے سے بتا رہے تھے۔ اب ہم لاہور کے علاقے سندر کا رخ کرتے ہیں، جہاں پہ طالبات کی بس پر فائرنگ کے کیس میں بھی ایک اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ مقدمے میں دہشت گردی کی دفعہ بھی شامل کر لی گئی ہے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن یہ کہتے ہیں کہ ایس ایچ او سندر کے خلاف غلط بیانی پر محکمانہ کارروائی ہوگی، اور دوسری طرف پولیس نے کار سوار 7 ملزموں میں سے 6 کو گرفتار کر لیا ہے، جبکہ 7واں ملزم جس کی گرفتاری کے لیے پولیس کے چھاپے جاری ہیں۔ ملزموں کے زیر استعمال گاڑی بھی پکڑ لی گئی ہے۔ ملزموں کی بس پر فائرنگ سے 2 طالبات زخمی ہوئی تھیں۔ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا۔ یہ بس جس میں طالبات سوار تھیں، ٹرپ پہ یہ بس جا رہی تھی اور فائرنگ کا واقعہ پیش آیا تھا۔ 2 طالبات اس میں زخمی ہوئی تھی۔ اب اس میں پیش رفت یہ سامنے آئی ہیں کہ اس میں دہشت گردی کی دفعات بھی اس مقدمے میں شامل کر لی گئی ہیں۔ لاہور سندر میں یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ اب اس میں ملوث ملزمان پر دہشت گردی کی دفعات بھی شامل کر لی گئی ہیں۔ ملزمان کے زیر استعمال گاڑی بھی پکڑ لی گئی ہے اور 7 میں سے 6 گرفتار بھی ہو چکے ہیں۔ 2 طالبات اس میں زخمی ہوئی تھیں۔ فائرنگ کا یہ واقعہ پیش آیا تھا بس پر، اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ دہشت گردی کی دفعات بھی شامل کر لی گئی ہیں۔
लाहौर सुंदर वाक़े में मुलविस मुल्ज़िमान पर दहशतगर्दी की दफ़ात लगा दी गई हैं। DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर ये कहते हैं कि कार में 7 मुल्ज़िमान सवार थे, 6 गिरफ्तार कर लिए हैं और गाड़ी में सवार तमाम मुल्ज़िमान मुसल्ला पिस्टल थे। मुल्ज़िमान की CCTV फुटेज कैमरे की मदद से गिरफ्तारी अमल में लाई गई। उन्होंने क्या कहा, सुनिए। इस पर बात करने के लिए शराज निसार हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे तफसीलात जान लेते हैं। शराज, बताइएगा, वाक़े में जो दहशतगर्दी की दफ़ात है मुकदमे में वो भी ऐड हो गई हैं और अब तक क्या पेशरफ्त हुई है इस मुकदमे में? जी बिल्कुल, बड़ी ही मेरिट पे तफ्तीश की गई है और मैं सबसे पहले ये बताऊंगा कि दफात जो लगाई गई है 780 वो इसलिए लगाई जाती है जब सरेआम कोई किसी को मारने की कोशिश करे तो वो दहशतगर्दी की दफा ही लगती है जो लगा दी गई है। अब जहां पुलिस की ये कामयाबी है कि ये ट्रेस कर लिए कि 7 मुलजिम एक ही कार में जा रहे थे और वो शादी से वापसी पर मुसल्ला थे, पकड़े तो वो गए हैं, लेकिन लाहौर खंजरवाल से वो जाते हैं पत्तों की से वापस आते हैं, एक गाड़ी में 7 वेपन थे, ना उनको जाते हुए किसी ने चेक किया ना ही आते हुए वो पकड़े गए। इसके बाद वो पुलिस बस पर फायरिंग भी करते हैं, उसके बावजूद नहीं पकड़े जाते। लाहौर में 8000 कैमरा लगे हैं सेफ सिटीज के, और अगर फौरी तौर पर SHO सुंदर उस वक्त हरकत में आता जिसने तमाम पुलिस अफसरान को ये कहा कि ये बस का शीशा टूटने की वजह से तालिबात जख्मी हुई है। अभी जो DIG इन्वेस्टिगेशन से हमारी बात हुई, उन्होंने ये कहा है कि 6 मुलजिम गिरफ्तार कर लिए गए, जबकि 7वां जो उमर नाम का मुलजिम है उसके भी 3 रिश्तेदारों को हिरासत में ले लिया गया और उन्होंने कहा है कि शाम को उसको भी पेश कर देंगे। तो शराज, जो गिरफ्तार हुए हैं उन्होंने क्या कहा है? क्या ये इंटेंशनली वो उन्होंने फायरिंग की थी या जस्ट ऐसे ही उन्होंने फायरिंग की और वो जो फायर है वो तालिबा को लग गया? जी, बड़ा अहम सवाल किया आपने। तमाम मुलजमान जो है उन्होंने वो ड्रिंक की हुई थी और शादी से वापसी पर आ रहे थे, तो वो लड़कियों की बस जब जा रही थी तो उन्होंने उनको तंग करना शुरू कर दिया, जिसके बाद ड्राइवर ने जो है वो बस तेज कर ली। ये मुलजमान ने इब्तदाई तफ्तीश में भी बताया, उन्होंने गाड़ी बस जो है वो रोकने की कोशिश की और जब और ज्यादा तेज की गई तो उन्होंने फायरिंग कर दी। ठीक है, और अब 7 लोग इस कार में सवार थे जिनमें से जो है गिरफ्तार हो गए हैं और एक जो है वो रह गया, उसकी गिरफ्तारी के लिए कोशिशें भी की जा रही हैं। यहाँ पे वक्त हुआ है ब्रेक का, वापस आएंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू द न्यूज़ रूम। मुल्क में आम इंतखाबात की तैयारियां ज़ोरों शोर से जारी हैं। तमाम सियासी जमातें उनमें जोड़ तोड़ का सिलसिला भी उरूज पर है। अहम मुलाकातें हो रही हैं, मीटिंग्स हो रही हैं, एक दूसरे पर तंज़ो तनकीद, सब कुछ हो रहा है। क्या तैयारियां हैं इन पार्टीज़ की और इलेक्शन कमीशन की क्या तैयारियां, इस सिलसिले में ये सब जानेंगे। कराची की सियासत का भी रुख करेंगे और नई हल्का बंदियों की वजह से जो सिंध की कौमी असम्बली की नशिस्तों और सिंध असम्बली की नशिस्तों में तब्दीलियाँ आई हैं उनसे क्या असरात मुरतब होंगे, ये भी आपको बताएंगे। इंतखाबात जिन्हें मुल्की इस्तेहकाम के लिए नागुज़ीर करार दिया जा रहा है, इलेक्शन कमीशन ने इब्तदाई मरहला अबूर करके इंतखाबात की जानिब अहम कदम उठाया है। डिजिटल मरदमशुमारी के तहत हल्का बंदियों की फहरिस्त जारी कर दी गई है और जिसके मुताबिक अब 172 की बजाय 169 वोट लेने वाला वज़ीर आज़म होगा। लेकिन ये ताज सजेगा किसके सर? इसी जंग में तमाम जो सियासी पार्टीज़ हैं वो तैयार हैं और उनकी जो तैयारियां हैं वो इस वक्त अरूज पे हैं। साथ ही साथ हम गज़ा की सूरत हाल आपको बताएंगे। जंग बंदी ख़त्म होते ही इसराइली बर्बरियत एक बार फिर से शुरू हो गई है। गज़ा की सूरत हाल क्या है, ये सब और बहुत कुछ न्यूज़ रूम का हिस्सा होगा। लेकिन सबसे पहले हम आपको बताएंगे बिलावल भुट्टो जरदारी की गुफ्तगू के बारे में। उन्होंने एक बार फिर नवाज शरीफ का नाम लिए बगैर तनकीद की है और कहा है कि 3 बार का वज़ीर आज़म चौथी बार मुश्किलात से निकालेगा। मेरा ये एतराज़ बुजुर्ग होने पर नहीं है, बुजुर्ग मुल्क के लिए नई समत का तयन कर सकते हैं। आवाम की किस्मत नफरत और तकसीम की सियासत वालों के सुपुर्द ना करें। जानता हूँ पाकिस्तान में इलेक्शन कैसे होते हैं, 8 फरवरी को सरप्राइज देंगे। उनकी गुफ्तगू सुनिए। फिट पे इलेक्शंस होने जा रहे हैं। हमें बताया जा रहा है कि जो 3 दफा वजीर आजम बना वो 4था बार वजीर आजम बन के पाकिस्तान को इन मुश्किलात से निकालेंगे। दूसरी तरफ हमें बताया जा रहा है कि एक दूसरा शख्स जो खुद चंद साल पहले वजीर आजम रह चुका है, जिसने कहा था कि जो हजारा में अपने जो एहतजाज कर रहे थे वो ब्लैकमेलर्स थे, 70 साल का नौजवान का लीडर, कि यही मुल्क के पाकिस्तान के बलोचिस्तान के आपके ऑप्शंस हैं। और मेरा ये एतराज तो बिल्कुल नहीं कि ये बुजुर्ग बन चुके हैं, उम्र से कोई फर्क नहीं पड़ता। आप बुजुर्ग होके एक नया सियासत, एक नया सिमत इस मुल्क के लिए छा सकते हो और वही पुराने सियासत से दिलचस्पी रख सकते हो।
میں جانتا ہوں کہ پاکستان کے الیکشنز کیسے ہوتے ہیں، مگر میں یہ بھی جانتا ہوں کہ پاکستان کے عوام جب جاگ جاتے ہیں، جب فیصلہ لے لیتے ہیں، تو پھر دنیا میں کوئی طاقت۔ ایم کیو ایم کنوینر خالد مقبول صدیقی نے کراچی میں پریس کانفرنس کی ہے اور کہا ہے کہ انتخابات سے پہلے تمام حلقہ بندیوں کو درست کیا جانا بہت ضروری ہے۔ گزشتہ 15 سال میں جن کا مینڈیٹ نہیں تھا ان کو شہری علاقوں کا 100% اختیارات دے دیا گئے۔ خدشہ ہے کہ آئندہ الیکشن میں بھی یہی کچھ کیا جائے گا۔ ان کی گفتگو بھی سن لیں۔ اتنی 15 سال کی صوبائی حکومت جس کو مکمل قومی اتفاق رائے کے ساتھ تمام اختیارات دیا گیا تھا، اور ان علاقوں میں جہاں پر 50 سالوں سے اس کے پاس کوئی مینڈیٹ نہیں رہا ہے، وہاں پر اس کو بغیر مینڈیٹ کے 100% اختیار، انہوں نے اس 15 سالوں میں اپنی مرضی کے ووٹر درج کرائے، اپنی مرضی کے کراچی، حیدرآباد، میر پرخاص، نواب شاہ کے مستقل باشندوں کے نام یا تو ووٹر لسٹ سے خارج کر دیے گئے یا ان کو پورے پاکستان میں غیر متعلقہ جگہوں پہ بھیج دیا گیا۔ جس طرح کی بدترین جیری مینڈرنگ پہلے بلدیاتی انتخابات میں یو سی کے حلقوں کے ساتھ کی گئی، وہی صورتحال ہمیں دوبارہ سندھ کے شہری علاقوں میں ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ حلقہ بندیوں کی وجہ سے سندھ کی قومی اسمبلی کی نشستوں میں کچھ تبدیلیاں آئیں گی۔ وہ کیا تبدیلیاں ہیں آپ کو بتاتے ہیں۔ نئی حلقہ بندیوں کے مطابق سندھ میں قومی اسمبلی کی کل نشستیں 61 ہیں، جو کہ 2018 میں بھی 61 ہی تھی۔ کچھ اضلاع میں رد و بدل کیا گیا ہے۔ ڈسٹرکٹ سانگھڑ میں ایک نشست کم ہو کر 2 رہ گئی ہیں، جبکہ کراچی میں ایک نشست کے اضافے کے ساتھ 21 سے بڑھ کر اب یہ 22 ہو گئی ہیں۔ سندھ میں قومی اسمبلی کی نشستوں میں یہ تبدیلیاں تھیں، اور دوسری جانب نئی حلقہ بندیوں کی وجہ سے سندھ اسمبلی کی نشستوں میں یہ تبدیلیاں آئی ہیں، جو کہ آپ کو بتا رہے تھے۔ سندھ اسمبلی کی نشستوں میں اب کیا تبدیلیاں آئی ہیں وہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ نئی حلقہ بندیوں کے مطابق کراچی میں 44 سے بڑھ کر 47 صوبائی نشستیں ہو گئی ہیں۔ خیرپور میں ایک صوبائی نشست کم ہو کر اب 6 رہ گئی ہیں۔ سانگڑ میں بھی ایک نشست کم ہو کر 5 رہ گئی ہیں۔ عمر کوٹ میں بھی ایک نشست کم ہوئی ہے، اس طرح 3 رہ گئی ہیں۔ اس کے علاوہ ٹھٹھہ میں بھی ایک صوبائی نشست کم ہو کر اب باقی 2 رہ چکی ہیں، جبکہ میر پرخاص میں ایک صوبائی نشست کا اضافہ ہوا ہے اور اب وہاں کل 4 نشستیں ہوں گی۔ تو سندھ اسمبلی میں نشستوں میں یہ تبدیلیاں رونما ہوئی ہیں۔ اب ہم ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں 2018 کے انتخابات کی جانب۔ سندھ میں قومی اسمبلی کی کل 2018 میں 61 نشستیں تھیں، ان میں سے 36 پیپلز پارٹی، 15 پاکستان تحریک انصاف، 6 ایم کیو ایم، 2 گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس اور 2 آزاد امیدواروں نے حاصل کی۔ اسی طرح سندھ اسمبلی کی اگر بات کریں تو 2018 میں کل 130 جنرل نشستیں تھیں، ان میں سے 78 پیپلز پارٹی، 23 پاکستان تحریک انصاف، 16 ایم کیو ایم پاکستان، 10 گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس، 2 تحریک لبیک اور 1 نشست متحدہ مجلس عمل نے حاصل کی تھی۔ 2018 کے انتخابات کے بعد یہ ساری صورتحال تھی۔ اب کراچی کی اگر ہم بات کریں تو 2018 کے انتخابات میں کراچی کی جناب قومی اسمبلی کی کل 21 نشستیں تھیں، ان میں سے 14 پاکستان تحریک انصاف نے حاصل کی، 4 ایم کیو ایم پاکستان اور 3 نشستیں پیپلز پارٹی کے نام آئیں۔ کراچی میں 2018 میں سندھ اسمبلی کی 44 نشستیں تھیں، ان میں سے 21 پاکستان تحریک انصاف، 13 ایم کیو ایم پاکستان، 7 پیپلز پارٹی، 2 تحریک لبیک اور 1 نشست متحدہ مجلس عمل نے حاصل کی تھی۔ کراچی میں قومی اسمبلی کے نتائج یہ رہے تھے۔ یہ تو تھے 2018 کے انتخابات اور ان کے نتائج، لیکن اب ایک نئی پارٹی کا ہم ذکر کر لیتے ہیں جو کہ ہے استحکام پاکستان پارٹی، جس کے رہنما محمود مولوی یہ کہتے ہیں کہ ادارے کو نقصان پہنچانا ملک کو نقصان پہنچانے کے مترادف ہے۔ پی ٹی آئی کے جو لوگ سیاست کرنا چاہتے ہیں وہ آئی پی پی میں آ رہے ہیں اور ان کے خلاف کیسز بھی چل رہے ہیں۔ ایم کیو ایم جتنی مرضی سیٹیں لینے کا دعویٰ کر دے، سیاست دانوں کو حقیقی باتیں کرنی چاہیے، ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے جس کا بعد میں جواب نہ دیا جا سکے۔ ان کی گفتگو انہی کی زبانی سنیے۔ اس وقت ہم کراچی میں ایک ایسی جگہ پر موجود ہیں جہاں کچھ عرصہ پہلے تک ایک اور سیاسی جماعت کا جھنڈا ہوتا تھا، لوگ یہی ہوتے تھے، لیکن یقینی طور پر اس سیاسی جماعت کے معاملات سے اختلاف کرتے ہوئے اب اس عمارت پر ایک نیا جھنڈا ہے، ترقی، خوشحالی اور استحکام کا نعرہ ہے،
اور سندھ میں یہ استحکام پاکستان پارٹی کیا کچھ کر رہی ہے, کیا کچھ کر سکتی ہے, اور مجموعی طور پر استحکام پاکستان پارٹی نیشنل پولیٹکس میں کس سیاسی جماعت کا متبادل ہے, اس سب کو ہم ڈسکس کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ محمود مولوی صاحب موجود ہیں. محمود مولوی صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یقینی طور پر آپ کے اختلافات اور معاملات سب کے سامنے ہیں, آپ نے راستے جدا کر لیا, اب ایک نیا سفر ہے. یہ نیا سفر آپ کے لیے کتنا مشکل ہے, کیونکہ کہنے والے کہتے یہ ہیں کہ آپ سارے لوگ اس لیے تھے کہ کسی ایک کا کرزما تھا, کوئی ایک تھا تو آپ تھے, وہ نہیں ہے تو آپ نہیں ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں وہ ان کا اپنا ذاتی ویو ہے. دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس کرشمہ تھا, اس میں there is no two ways about it. ہمارے علیحدگی کی وجہ کیا تھی؟ دیکھیں نا, ہمارے علیحدگی کی وجہ یہ تھی, میں آپ کو اس لیے 2 منٹ لے کے بریف کر لوں گا, کہ ایوری تھنگ واز گوئنگ ویری ویل. جو ڈفرینس آف اوپینین آنا شروع ہوا میرے خیال سے کچھ عرصے پہلے, ایک کہ نیریٹو اگینسٹ دی انسٹیٹیوشن, دی آرم فورسز, ایک نیریٹو بنا رہے تھے, اور کچھ لوگوں اس میں کافی شامل تھے کہ جی فوج کے اگینسٹ, فوج کے, یہاں تک ہوتا رہا کہ جی اگر آپ ٹویٹ نہیں کریں گے فوج کے اگینسٹ تو آپ کو گروپ سے نکال دیں گے وغیرہ وغیرہ. لاسٹ نیل ان دی کافن تھا کہ 9 مئی کے واقعہ, وہ 9 مئی کے واقعے سے پہلے 8 مئی کو میں ایک میٹنگ میں تھا, اور یہ آن ریکارڈ ہے, کہا گیا کہ جی ہم جو ہے GHQ چلے جائیں گے اور وہاں پہ ہم بیٹھیں گے, اینڈ ہم کو جو ہے ہم بتا دیں گے کہ جی ایسے نہیں ہوگا, اینڈ وی ول, مطلب یہ کہ ہم GHQ کے اندر جائیں گے. میں نے کہا کہ if we will do this, we will either go for a disaster or for a civil war. کیونکہ دیکھیں اگر وہاں سے گولیاں چل جاتی اور کچھ لاشیں گر جاتی تو it would have been army against the civilian. I was the first one to leave the party. اس وقت بہت مشکل تھا, کیونکہ لوگوں کا کہنا یہ تھا کہ آپ کا سروائیو کرنا یہ مشکل ہو جائے گا, کیونکہ اتنا مینڈیٹ اور لوگوں کا. میں نے کہا یہ دیکھیں آئی ایم ویری کلیئر, میں اپنی آرمی کے اگینسٹ نہیں جاؤں گا. اس کے بعد کچھ ہی دنوں میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ایک در ایک لوگ آتے گئے, وہ جو ہے نا قافلہ بنتا گیا, اور میرے خیال سے ہم کوئی 100-200 لوگ موو کر گئے. پھر جو ہے میں لاہور میں تھا, علیم خان صاحب بیٹھے تھے, عمران اسماعیل تھے, انہوں نے کہا جی ہم اپنی پارٹی بنائیں گے, اور علیم خان صاحب نے اس کو لیڈ کریں گے, اور جہانگیر ترین صاحب, اور یہ پارٹی بنائی استحکام پاکستان. اس میں کچھ لوگوں نے کہا کہ جی اس کا نام ہم جو ہے یہ رکھ لیں PTI پیٹریوٹک. تو علیم خان صاحب نے بڑی اچھی بات کی, کہنے لگے یار ہم کوئی ایسی چیز نہیں چاہتے کہ PTI کہ لیں کہ کل کو لوگ کہیں وی ول گو وتھ اے نیو اسٹارٹ. نیو اسٹارٹ سے گئے. بندے نہیں کیوں نہیں آئے مولوی صاحب, کیونکہ وہ تاثر جو 2016 میں مصطفیٰ کمال صاحب کے لیے تھا کہ یہ MQM کی ڈرائی کلیننگ کے لیے, تو یہ تاثر اب استحکام پاکستان کے لیے کیوں ہے کہ یہ ایک ایسی جگہ ہے کہ یہاں کے لیے جو کہتا ہے کہ میں اس طرف آ گیا اس کے پھر سارے گناہ معاف ہیں؟ نہیں دیکھیں ایسا ہے نہیں, یہ ایک پرزمپشن ہے. دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے, اب بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی PTI کے لوگ ادھر کیوں آ رہے ہیں, کسی اور پارٹی کے کیوں نہیں آ رہے ہیں. اس کی میں ایک وجہ بتاؤں کہ PTI کے جتنے لوگ اگر پولیٹکس کرنا چاہتے ہیں تو وہ پریفر کریں گے IPP کو. اس کی وجہ یہ ہے لائک مائنڈڈ لوگ ہیں. اب جہاں تک لوگ کہتے ہیں کہ جی آپ لوگ کے پاس آ کے ان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں, ایسے نہیں, کیسز چل رہے ہیں. اب ہم 2 میرے خیال سے الگ پولیٹیکل پارٹیز پہ کھڑے ہیں. ایک پولیٹیکل پارٹی جو ہماری پچھلی تھی PTI اگینسٹ دی آرمی, اینڈ وی آر ود دی آرمی. مولوی صاحب جی, وہ لوگ ہیں جنہیں 2 مہینے بعد 3 مہینے بعد یہ ریئلائز ہوا کہ غلط ہوا, 3 مہینے لگے, حالانکہ لوگوں کو 10 تاریخ کو ہی ریئلائز ہونا چاہیے تھا کہ غلط ہوا. وہ جو 3 مہینے بعد والا ہے اس نے 3 مہینے میں سختی برداشت کی, وہ کہیں گم رہا, غائب رہا, آپ کے پاس آیا تو اس کے بعد تھوڑا ٹھیک ہو گیا, اس کی ضمانت بھی ہونے لگی, اس کے چالان میں نرمیاں بھی ہو گئیں. تو پھر میں کیسے نہ مانوں کہ آپ لوگوں کو دیکھیں وے آؤٹ دے رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں میں وے آؤٹ نہیں دے رہا ہوں, مگر آپ دیکھیں جو گورنمنٹ ہے اور انسٹیٹیوشنز ہیں جس میں عدالتیں بھی ہیں, وہ یہ دیکھ رہی ہیں کہ اگر کوئی شخص آ رہا ہے
دیکھیے سب کو یہ معلوم ہے کہ دے ور ٹوٹلی اگینسٹ دی آرمی، اینڈ ایک انسٹیٹیوشن کو ڈیمیج کرنا ملک کو ڈیمیج کرنے بے شک۔ اب جب عدالتوں میں جاتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ یار یہ لوگ ہٹنا چاہ رہے ہیں، تو پھر عدالتیں میں کہوں گا سافٹ کارنر رکھتی ہوں گی. دیکھیں کچھ انسٹیٹیوشن بھی رکھیں گی سافٹ کارنر. آپ کے سابق قائد ہمارے سابق وزیر اعظم وہ یہ کہتے تھے کہ جو مجھے چھوڑ کے جائے گا وہ اپنے علاقے میں باہر نہیں نکل سکتا، وہ لوگوں کی شادیوں میں نہیں جا سکتا، جنازوں میں نہیں جا سکتا. آپ اس ٹائم سٹیج پر یا ارد گرد موجود تھے، اس بیانیے کے ساتھ تھے 9 مئی سے پہلے. اب آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ وہ لوگ جو اس بیانیے پہ پمپ ہوئے، جنہوں نے وہ نور عالم خان کا بھی گھیراؤ کیا، جنہوں نے باقی لوگوں کو بھی نہیں چھوڑا، راجہ ریاض کو نہیں بخشا، آپ ان لوگوں کے بیچ میں جائیں گے، ووٹ مانگیں گے اور لوگ آپ کو ووٹ دے دیں گے، یہ کیسے ہوگا؟ اس کی میں وجہ بتاؤں. دیکھیں اس وقت جب خان صاحب نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا تھا تو دیکھیں ہر آدمی سمجھتا ہے کہ ہی از ویری پاورفل ایٹ ٹائمس، الٹیمیٹ، ٹھیک ہے. اور انہوں نے زبانی کلامی فوج کے اگینسٹ بات کر رہے تھے. انہوں نے جو جس کو کہتے ہیں نا لاسٹ نیل ان دی کافن والا کیا، یہ دستے گریبان ہو گئے، جو نہیں ہونا چاہیے، جو نہیں ہونا چاہیے تھا. اب لوگ بھی ریلائز کر رہے ہیں. دیکھیں وہ لوگ جو گھیراؤ کرتے تھے وہ سوچ رہے ہیں کہ یار یہ آدمی کر کیا رہا تھا، یہ تو فوج کے اگینسٹ جا رہا تھا. اگر فوج کے اگینسٹ جاتے ہیں تو آپ سگنل کیا دے رہے ہیں؟ ایک سول وار. نو بڈی از انٹرسٹڈ ان دیٹ. یہ تو میں کہوں گا کہ نااہلی ہے یہ جو این ٹی ایم گورنمنٹ بنی. اگر یہ اسی وقت جب انہوں نے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ گرائی تھی الیکشن کر جاتے تو کلین سویپ کرتے، ان کو کسی کی ضرورت نہیں تھی. اچھا مولوی صاحب، اس میں نے شروع میں یہ بولا کہ یہ تاثر ہے کہ آپ شاید کسی کے کہنے پہ لوگوں کو بلا رہے ہیں یا اس طرح کچھ ہو رہا ہے، لیکن اگر آپ کسی کے کہنے پہ پارٹی بناتے اور چل رہے ہوتے اور لوگ کسی کے کہنے پہ آپ کے پاس آتے، تو پھر آپ کے ہوتے ہوئے کراچی میں ایم کیو ایم کیسے کہہ سکتی ہے کہ ہم 15 سے زیادہ 18 سیٹیں یا شاید 20 سیٹیں لے جائیں گے؟ آپ کو پھر حصہ نہیں ملا، آپ کی بات نہیں ہوئی. دیکھیں نا ایم کیو ایم تو کہتی ہے میں 20 سیٹ لے جاؤں گی، 22 سیٹیں ہیں کراچی سے، 20 ایم کیو ایم کیوں لے جائیں؟ 22 پوری لے جائیں. پوری لے جائیں. میں دیکھیں نا اگر اتنا مینڈیٹ ان کے پاس ہے تو 22 پوری لے جائیں. دیکھیں ہم لوگ جو ہے پولیٹیشنز، ہم کو یہ سوچنا چاہیے کہ ہم ایسی باتیں نہ کریں جس کا ہم بعد میں جواب نہ دے سکیں. جیسے آپ کے چیئرمین کرتے تھے 2018 سے. بالکل جیسے میرے چیئرمین کا ایکس چیئرمین کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں، جیسے ایم کیو ایم ورسز پی ایم ایل این ہوتا تھا، پی ایم این ایل ورسز پیپلز پارٹی ہوتا تھا. دیکھیں جب بعد میں پھر بیٹھنا ہے تو آپ ایسے اسٹیٹمنٹس دیتے ہیں جو آپ کا بعد میں منہ چڑھائے، جو آپ بعد میں جواب نہیں دے سکتے. آپ سندھ میں کتنی سیٹیں لے رہے ہیں اور پرٹیکولرلی کراچی دیکھیں میں؟ میرے حساب سے ہم سندھ میں ریئلسٹکلی جو ہے 6-7 سیٹیں نکالیں. 6-7. لیکن لیٹس بی ریئلسٹک، ہم سندھ میں 6-7 سیٹیں نکالیں. 6-7 سیٹیں ہو گئی. اور یہ آپ نیشنل کی بات کر رہے ہیں؟ یہ نیشنل کی. پروونشل میں کیا؟ پروونشل میں اسی حساب سے دیکھیں اگر 7 وہاں نکالیں گے تو 12-14 نکلیں. تو ہم یہ نہیں چاہتے کہ کوئی ایسا اسٹیٹمنٹ دوں پھر دیکھیں پھر وہی والی ہمارے میں کیا فرق ہو جائے، میں بھی کہہ دوں کہ 20 سیٹ نکال لیں گے ہمارے تو بڑے اچھے تعلق نہیں. لیٹس فیس دی ریئلٹی. چلیں لیٹس سی، الیکشن ڈے پہ دیکھیں گے. بہت شکریہ محمود مولوی صاحب، بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. محمود مولوی صاحب کی گفتگو آپ نے ملاحظہ کی ہے. 9 مئی واقعات کے بعد ہم نے دیکھا ہے کہ پی ٹی آئی سے راہ جدا کرنے کا سلسلہ کھلاڑیوں کا شروع ہوا تو سندھ سے سابق گورنر عمران اسماعیل، علی زیدی، محمود مولوی سمیت کئی پی ٹی آئی رہنما استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئے. محمود مولوی کو سندھ میں استحکام پاکستان پارٹی کا صدر بنایا گیا، جس کے بعد پی ٹی آئی ووٹرز استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئے. اب دیکھنا ہے کہ آئندہ الیکشن میں استحکام پاکستان پارٹی کا ووٹ بینک محفوظ رکھ پائے گی یا نہیں. اور بھی بہت سے سوالات ہیں جو کہ اب جواب طلب ہیں استحکام پاکستان پارٹی کے حوالے سے. اگر ہم اسپیسیفکلی کراچی میں بات کریں اس پارٹی کی تو اس سب پہ بات کرنے کے لیے عبید اللہ صدیقی میرے کو اینکر کراچی میں موجود ہیں. ان سے ہم بات کر لیں گے کہ کراچی میں ایکچوئل ہو کیا رہا ہے اور استحکام پاکستان پارٹی کہاں پہ سٹینڈ کر رہی ہے. عبید آپ تک آواز آ رہی ہے؟ ہاں جی جویریہ، میں آپ کو سن پا رہا ہوں. آپ مجھے سن پا رہی ہیں؟ جی جی بالکل، مجھے آپ کی آواز آ رہی ہے. اچھا عبید، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کا گڑھ کراچی، اب جناب استحکام پاکستان پارٹی بھی وہاں پہ موجود ہے. ابھی محمود مولوی صاحب کی گفتگو بھی ہمیں سن رہی تھی اور بڑے کانفیڈنٹ وہ لگ رہے تھے. کہاں پہ سٹینڈ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے آپ کو ان دونوں جماعتوں کی موجودگی میں استحکام پاکستان پارٹی کراچی میں؟ اچھا، جب ہم یہ کہتے ہیں نا جویریہ کہ پیپلز پارٹی کا گڑھ کراچی، مجھے میری آواز ریپیٹ ہو رہی ہے، آئی ڈونٹ نو کیوں، لیکن
یہ معاملہ یہ ہے کہ متحدہ قومی موومنٹ دعوے دار ہے کہ وہ کراچی کے ووٹ بینک کی اصل حقدار ہے، رہی ہے اور اب بھی ہے۔ 2018 کے ڈاکے پہ وہ نالا ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے میں خالد مقبول صدیقی صاحب کے ساتھ ہی موجود تھا، اب یہ کہہ رہے تھے کہ 2018 میں جو ہو گیا لیکن اب 2024 میں ہم اپنا حصہ واپس لیں گے، کم از کم ہم اپنا شہر والوں کو واپس تو کریں۔ اب دوسری طرف مسئلہ یہ ہے استحکام پاکستان والوں کا۔ استحکام پاکستان کا معاملہ ایک شخصیت پر مبنی تھا، اس شخصیت کے سارے لوگ اسیر تھے اور پاکستان تحریک انصاف میں تھے۔ اب اس شخصیت سے الگ ہو کر جب یہ لوگ استحکام کے راستے پر آئے ہیں، یعنی استحکام پاکستان کا حصہ بنے ہیں، تو کل خود محمود مولوی صاحب آپ نے بھی چلایا اس کو کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی چام تو تھا، کرزما تو تھا، اب انہیں ووٹ کیسے ملے گا؟ کیونکہ کل جب میں ان کے دفتر گیا تو یہ وہاں جو چیز سیلیبریٹ کر رہے تھے وہ سیلیبریشن تھی 32 یو سی چیئرمنز کی۔ یعنی اس وقت ملک میں نیشنل لیول کی پولیٹکس ہو رہی ہے، لوگ اپنی پروونشل اسمبلی کی سیٹس کو جو ہے وہ مضبوط کر رہے ہیں، نیشنل اسمبلی کے لیے اپنے امیدواروں کو اناؤنس کر رہے ہیں اور وہاں پر ورکنگ ہو رہی ہے۔ لیکن استحکام پاکستان پارٹی کا وہ دفتر جہاں 9 مئی سے پہلے تحریک انصاف کا جھنڈا ہوتا تھا، جہاں سابق وزیر اعظم کی تصاویر ہوتی تھیں، وہاں استحکام کا جھنڈا تھا، ترقی، خوشحالی اور استحکام کا نعرہ لکھا ہوا تھا، اور وہاں 32 یو سی چیئرمنز کو سیلیبریٹ کیا جا رہا تھا ایک ایسے وقت میں کہ جب ملک اس وقت نیشنل الیکشنز کے فیز میں ہے۔ تو مجھے یہاں سے تو یہ اندازہ ہو گیا کہ استحکام سندھ میں کتنا پیچھے، مطلب استحکام پاکستان سندھ میں کتنی پیچھے ہے، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ شخصی ووٹ کہیں کہیں اگر ان کو مل جائے جو الیکٹیبلز ہوں گے، جو 6-7 محمود مولوی صاحب دعویٰ کر رہے ہیں، اس کے علاوہ جنوبی پنجاب سے ہٹ کر سینٹرل پنجاب میں بھی کچھ جگہوں پر اگر یہ کچھ مارکا مار لیں، لیکن جو ان کا بیسک ووٹ بینک ہے استحکام والوں کا وہ جنوبی پنجاب ہے، وہ یہ مانتے بھی ہیں۔ جہانگیر خان ترین کی وہاں بڑی ورکنگ ہے، عبدالعلیم خان صاحب سینٹرل پنجاب میں اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن بنیادی طور پر پنجاب کے علاوہ باقی ملک میں آپ کو استحکام یعنی استحکام پاکستان کہیں نظر بظاہر نہیں آ رہی ہے۔ یہ ایک بنیادی چیلنج رہے گا استحکام یہ بالکل کہنا غلط نہیں ہوگا کہ چہرے تو وہی ہیں، صرف ایک پارٹی کا نام تبدیل ہوا ہے۔ محمود مولوی صاحب کو سن رہے تھے ہم، وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہ تمام رکن جو سیاست کرنا چاہتے تھے اب وہ استحکام پاکستان پارٹی میں آ گئے۔ ہاں تو ان سے پوچھا نا میں نے پھر کہ علی زیدی کہاں ہیں؟ علی زیدی نے کہا تھا کہ یہاں کن پٹی پہ گولی رکھ کے مجھے ہٹا سکتے ہو تو ہٹانا، اس کے بعد وہ ہٹ گئے، اس کے بعد وہ تحریک انصاف کا راستہ چھوڑ کر چلے گئے، اور پھر اس کے بعد استحکام پاکستان کی پریس کانفرنس میں نظر آئے۔ لیکن اب کل دفتر میں میں نے لوگوں سے پوچھا، میں علی زیدی صاحب یہاں پہ آپ کو نظر آتے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں جی علی زیدی صاحب نظر نہیں آتے۔ محمود مولوی صاحب سے پوچھا تو وہ کہنے لگے دیکھیں وہ ہمارے پاس آئے، انہیں سیاست کرنی ہے، لیکن اب وہ کہیں اور تو سیاست نہیں کر رہے نا۔ تو یہ بڑا ایک عجیب سا ایک جواب تھا، لیکن بنیادی طور پر بہت سارے لوگوں نے اس کو ایک اسکیپ بنایا اپنے لیے ایک سیف پیسج چوز کیا۔ اور جو سوال میں نے ان سے کیا بھی اور جو ایک تاثر بھی ہے، بنیادی طور پر تاثر ہے کہ ایک ڈرائی کلیننگ کا مرحلہ ہے کہ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اگر آتے ہیں تو ان کے لیے تھوڑا سا ایک سافٹ کارنر ملتا ہے اور ان کے لیے تھوڑا سا معاملات آسان ہو جاتے ہیں۔ تو ایسا کیوں ہے؟ ایسا ہونا نہیں چاہیے۔ جو غلط ہے پھر وہ استحکام میں ہو یا وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہو یا کہیں بھی ہو، تو پھر ہے تو غلط نا۔ تو اس غلط کو غلط کہنے کی حد تک جب تک ہم نہیں جائیں گے تب تک تو پھر استحکام ایک خواب ہی ہے جویریہ۔ بالکل ایسے ربیت، اور میں یہ چیز بھی نوٹس کری تھی کہ کراچی میں جب کوئی بھی جماعت ہوتی ہے تو ہمیشہ جو ایک ایجنڈا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے بلیم گیم کا۔ اس جماعت نے یہ کیا، ہم یہ کریں گے، ہمارے پاس یہ ہے، اس جماعت نے یہ نہیں کیا۔ خالد مقبول صدیقی صاحب بھی آج جب گفتگو کر رہے تھے تو ایک بار پھر انہوں نے وہی باتیں کہیں، کچھ نئی نہیں تھیں۔ اور اگر ہم حلقہ بندیوں کی بات کریں عبید، تو نئی حلقہ بندیوں کے بعد جو تبدیلی آئے گی سندھ کی قومی اسمبلی اور سندھ اسمبلی کی نشستوں میں، اس پہ بھی اب کوئی سیٹسفیکشن نظر نہیں آ رہی ہے ایم کیو ایم کو۔ اس پہ بھی ان کے کچھ تحفظات ہیں، کچھ ان کے سوالات ہیں۔ تو مطلب کب یہ تمام چیزوں کو چھوڑ کے ہمیں باقاعدہ طور پہ انتخابات میں پراپرلی ان نظر آئیں گے ان کی تیاریوں میں؟ دیکھیں یہ ایک مسئلہ تو رہا ہے نا، جو ہماری 2017 کی مردم شماری تھی جس پر 2018 کے الیکشن ہوئے، اس کے معاملات ہماری عدالتوں میں 2018 کی اسمبلی کے موجود ہوتے ہوئے چلتے رہے۔ تو یہ آپ کو یاد رکھنا ہوگا کہ ابھی بھی ہم 2024 میں ان حد بندیوں کے ساتھ جب چلے جائیں گے تو یہ معاملات جو اپیلیٹ فورمز ہیں وہاں پر چل رہے ہوں گے، ڈسکس ہو رہے ہوں گے، اور کبھی بھی اس میں آپ سارے فریقین کو راضی نہیں کر سکتے۔ اگر آپ منیر کا حلقہ کاٹتے ہیں تو پاکستان پیپلز پارٹی ناراض ہوتی ہے، اور اگر آپ جو ہے وہ بلدیہ کے حلقے کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں تو متحدہ قومی موومنٹ ناراض ہوتی ہے۔ تو یہ کوئی ایسا معاملہ نہیں ہے کہ اس میں آپ کہیں کہ جی کوئی ایسا کوئی جادو جنتر ہوگا کہ اچانک سے پاکستان پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم یا جتنے لوگ ہیں سندھ کی سیاست کے یا کراچی کی سیاست کے، وہ بولے ہاں جی یہ حد بندیاں یا حلقہ بندیاں ٹھیک ہو گئی ہیں۔ البتہ ایک فار دا فیس آف اٹ
ایک اوپینین بنائی جاتی ہے یا اپنی رائے کا اظہار کیا جاتا ہے, غم و غصے کا اظہار کیا جاتا ہے, لیکن پولیٹیکل پارٹیز کی اپنی ورکنگ پوری ہوتی ہے اور اپنے ووٹ بینک کو وہ کیا کہنا چاہیے برقرار رکھنے کے لیے, اس کو انگیج رکھنے کے لیے مسلسل کوششیں کرتے ہیں, اور انہی چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ سیاست ہوتی ہے. بالکل ایسی ہے, اور یہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ آج کل تمام سیاسی جماعتیں ہمیں فارم میں نظر آ رہی ہیں, انہیں چیزوں کو لے کر سیاست بھی ہو رہی ہے, ایک دوسرے پہ طنز و تنقید بھی کیا جا رہا ہے, بلیم گیم بھی ہو رہی ہے. بہت شکریہ عبید اللہ صدیقی, آپ کراچی میں جو سیاست ہے اس حوالے سے ڈسکس کر رہے تھے, اور اس سے پہلے آپ نے محمود مولوی صاحب سے گفتگو بھی کی. استحکام پاکستان پارٹی کہاں کراچی میں سٹینڈ کرتی ہے یہ بھی ہم نے تقریباً کچھ جان لیا ہے. عام انتخابات کے انعقاد کی جانب اہم قدم الیکشن کمیشن نے ابتدائی مرحلہ عبور کر لیا ہے. ڈیجیٹل مردم شماری کے تحت حلقہ بندیوں کی فہرست جاری ہو گئی ہے. اب 172 کی بجائے 169 ووٹ لینے والا وزیر اعظم بنے گا. قومی اسمبلی کی جنرل نشستوں کے 266 حلقے, صوبائی اسمبلیوں کی جنرل نشستوں کے 593 حلقے, پنجاب قومی اسمبلی کی 141, صوبائی کی 297 نشستیں, سندھ میں قومی کی 61 اور صوبائی اسمبلی کی 130 نشستیں, کے پی قومی 45, صوبائی نشستوں کی تعداد 115 ہو گئی ہے. بلوچستان کا رخ کریں تو قومی کی 16, صوبائی کی 51 نشستیں ہوں گی. قومی اسمبلی کا ایوان 336 ارکان پر مشتمل ہوگا. خواتین کی 60 نشستیں ہوں گی. عام انتخابات کے انعقاد کے لیے اب یہ ایک اہم اقدام الیکشن کمیشن کا نظر آیا ہے. لیکن اگر ہم مسلم لیگ نون کی بات کریں تو ابھی وہاں پہ ایک خاص سوال جو کہ زیر گردش ہے وہ ہے کہ ٹکٹ کس کو دیا جائے. پارٹی قائدین کوارڈینیشن کمیٹیوں کی سفارشات کا جائزہ لینے کے لیے تیار ہیں. نون لیگ کے مرکزی پارلیمانی بورڈ کے اجلاسوں کا شیڈیول بھی جاری ہو گیا ہے. پارٹی قائد نواز شریف اور شہباز شریف اس کی صدارت کریں گے. پارلیمانی بورڈ کے اجلاس لاہور میں ہوں گے اور پارٹی ٹکٹوں پر کوارڈینیشن کمیٹیوں کی سفارشات کا جائزہ بھی لیا جائے گا. نواز شریف تمام امیدواروں سے خود ملاقاتیں کریں گے اور ملاقاتوں کا سلسلہ کل سے 19 دسمبر تک جاری رہے گا. تو نواز شریف خود ان سے ملاقاتیں کریں گے. 19 دسمبر تک ملاقاتوں کا یہ سلسلہ بھی جاری رہے گا. تحریک انصاف کے بانی رکن اکبر ایس بابر کی بات کرتے ہیں جو کہ 13 سال بعد مرکزی سیکریٹریٹ پہنچے. اکبر ایس بابر دیگر بانی رہنماؤں کے ہمراہ پی ٹی آئی سیکریٹریٹ پہنچے. ان کا کہنا ہے کہ کل کے انٹرا پارٹی الیکشن میں بھرپور حصہ لینا چاہتے ہیں. کاغذات نامزدگی, ووٹر لسٹ اور الیکشن کے طریقہ کار کی معلومات بھی لینی ہیں. 13 سال بعد وہ پارٹی کے مرکزی سیکریٹریٹ پہنچے ہیں. اکبر ایس بابر جو کہ بانی رہنماؤں میں شمار ان کا ہوتا ہے, وہ 13 سال بعد پارٹی کے مرکزی سیکریٹریٹ پہنچے ہیں. ہماری مقصد آنے کا صرف ہیں کہ یہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ہونے جا رہے ہیں اس حوالے سے معلومات حاصل کریں اور کاغذات نامزدگی, الیکشن کے طریقہ کار, ووٹر لسٹیں, تاکہ جو پی ٹی آئی کے کئی فاؤنڈنگ ممبرز ہیں جو ہمارے ساتھ ہیں جو اس الیکشن میں حصہ لینا چاہتے ہیں, تو وہ چاہتے ہیں کہ اس کے جو طریقہ کار ہیں ان کو معلوم ہو. کاغذات نامزدگی ہمیں دیے جائیں تاکہ ہم وہ جمع کرائیں اور کل جو الیکشن ہونے جا رہا ہے اس میں بھرپور شرکت کر سکیں. واپس آئیں گے بریک کے بعد, اسٹے ود اس. ابھی آپ کو براہ راست کوئٹہ لیے چلتے ہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. آئسولیٹڈ ہے دنیا ہے, جو افغانستان سے بھاگ رہے ہیں یا یوکرین میں پھنسے ہوئے ہیں, آپ کی طرف جو دیکھیں گے نہیں, اور ہم نے دیکھا کس طریقے سے تب بھی پوری دنیا پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو کے $10 ارب انویسٹ کرنے کے لیے تیار تھے. افسوس کے ساتھ ہمارے اپنے صوبائی حکومتیں اور ہمارے اپنے جو پلاننگ کے وزارتیں وفاق میں ہیں ان کا وہ دلچسپی نہیں تھا, ان کا وہ سیریسنس نہیں تھا کہ ہم اس کرائسس کو ان کے ساتھ ساتھ ایک موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے عوام کو ریلیف پہنچا سکے. اور بہت افسوس کی بات ہے کہ اتنا ایفرٹ ہونے کے باوجود آج بھی چاہے وہ بلوچستان کے ہو, چاہے وہ سندھ کے ہو, چاہے وہ جنوبی پنجاب کے ہو, چاہے وہ جنوبی پختونخوا کے ہو, جو سیلاب متاثرین ہیں ان کا جو نقصان ہوا ہے اس کا ہم ان کو we haven't been able to address their issues. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈویبل ہے. میں آپ کو ایک تو ایگزامپل دینا چاہوں گا کہ کس طریقے سے ہم نہ صرف ہمارا اپنا موسمی تبدیلی سے انفراسٹرکچر بہتر کر سکیں گے مگر اپنے لوگوں کو روزگار بھی دلوا سکتے ہیں. ایک کانسیپٹ ہے
جو کہ ایک انرجی کا بحران خاص طور پہ آپ کے ہاں بلوچستان میں مگر پاکستان پر ہے. میں اپنے دوستوں کو سنتا ہوں تو وہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب نے جو تیسری دفعہ وزیر اعظم بنا تو اس نے پاکستان میں جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ ختم کیا تھا اور اب پتہ نہیں کہاں سے یہ لوڈ شیڈنگ آیا. جب بھی میں یہ الفاظ سنتا ہوں تو میں سوچتا ہوں یہ کون سا پاکستان ہے جہاں 12 گھنٹہ لوڈ شیڈنگ نہیں ہو رہا تھا, چاہے وہ 2013 ہو, چاہے وہ 2018 ہو, چاہے وہ 2023 ہو. اس کا مسئلہ اگر ہم نے حل کرنا ہے خاص طور پہ ان علاقے جہاں جو نیشنل فریم ورک کا یا نیشنل نیریٹو سے آؤٹ ہوتے ہیں, تو انشاءاللہ تعالی میرے ذہن میں 2 منصوبے ہیں جس سے ہم اس ایشو کو عام آدمی کے لیے ریلیف پہنچا سکیں گے. ایک تو میرا بڑا اچھا ایکسپیرینس رہا ہے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں سندھ. اگر ہم نے تھرڈ کورس کا انیشیٹو دیا ہے وہ کامیاب بھی ہوا ہے, وہ ہم نے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ سے کیا ہے. تو انشاءاللہ تعالی اگر میرا حکومت سندھ میں بنے گا, بلوچستان میں بنے گا, وفاق میں بنے ہیں, دوسرے صوبے میں بنے, تو ایک ہمارا منصوبہ یہ ہوگا کہ ہر ڈسٹرکٹ ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تھرو گرین انرجی پارکس بنائیں گے جہاں زمین حکومت دے گا, وہ حکومت کا شہر ہوگا, پھر پرائیویٹ کمپنیز یا دوسرے ملک سے جو اس کام میں ہوتے ہیں, چاہے وہ سولر جہاں سولر موجود ہے, چاہے ونڈ جہاں ہمارا ونڈ پوٹینشل موجود ہے, اس طریقے سے وہ لوکلی بجلی انرجی پیدا کریں گے اور لوکلی مقامی لوگوں کو سستا پرائس پہ وہی بجلی انشاءاللہ تعالی پہنچائیں گے. دوسرا, ہم چاہتے ہیں کہ خاص طور پہ وہ لوگ جن کا حق بنتا ہے جو اس بریکٹ میں آ جاتا ہے, ہم ان کو 200-300 یونٹ تک مفت بجلی پہنچانا چاہیں گے. یہ پیپکو سٹکو سے بالکل ہی میرا امید نہیں ہے کہ اس سے اگر میں نے آپ کو بجلی پہنچانا ہے پہنچا سکیں گے. تو میں نے یہ بہت سوچا ہے, ہم نے سندھ میں ہمارے ہاں مینگرووز ہوتے ہیں, کیا شاید ہوں گے, جو نیچرلی بہت بڑا وہ کاربن کو بھی ایبزارب بھی کرتے ہیں کوسٹ لائن کے ریلیشن. تو ہم نے سب سے زیادہ وہ ری پلانٹ کیا ہے وہ مینگرووز, اور ایک کاربن کریڈٹ کی کانسیپٹ ہے وہی موسمی تبدیلی کی ترقی کے حوالے سے کہ جو ممالک کاربن ایکسس میں پروڈیوس کرتے ہیں وہ پھر کاربن کریڈٹس خرید سکتے ہیں, یا آپ جہاں جیسے ہم نے مینگروو کے درخت پلانٹ کر کے کاربن کریڈٹس بنائے اور وہ کاربن کریڈٹس بیچ کے سندھ کے لیے $20 ملین صرف یہ پودے پلانٹ کرتے ہیں. تو میں چاہتا ہوں کہ ہم اسی ماڈل کو انشاءاللہ تعالی اسی ماڈل کو ہم اپنے گھر کو سولرائز کرنے کے لیے اسی فائنینشل ماڈل کو لے کے چلیں گے, اور ہم سبسڈائز ریٹ پہ یا کوشش ہوگا کہ کم سے کم اف ناٹ مفت فار دی ڈیزرونگ پیپل ہم سولر کا جو سپورٹ ہے, جو سولر کی سہولتیں ہیں وہ فراہم کریں گے, اور پھر وہ کاربن کریڈٹس کو ہم بیچیں گے انٹرنیشنل مارکیٹ پہ, اور اسی سے اس سلسلہ کو ہم فنڈ کریں گے جس سے ہم انشاءاللہ تعالی بلوچستان کو ان جگہ میں جہاں بجلی نہیں پہنچتا, جہاں انرجی نہیں ہے, اسی طریقے سے چاہے ہمارا انرجی پارک ہو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے نام سے, یا کاربن کریڈٹ پہ جو ہم غریبوں کے گھر پہ یہ سولر پینلز لگوا کے ان کا انرجی نیڈز میٹ کریں گے. اس طریقے سے میں چاہتا ہوں کہ ہم لوکل سولوشن نکالیں, اور اگر ہمیں لوکل سولوشن نکالنا ہے تو اسلام آباد سے ہمیں جتنا دور رہ سکتے ہیں رہنا پڑے گا, آپ کے پاس آنا پڑے گا, آپ سے مشورہ کرنا پڑے گا, آپ سے پوچھنا پڑے گا.
तो आप बताएंगे कि पानी की कमी, आप बताएंगे कि गैस ना होना, बिजली ना होना, और उसके मुताबिक हमें ये मुल्क चलाना पड़ेगा, वरना जिस तरीके से चलता आ रहा है उस तरीके से देर तक हम ये सिलसिला नहीं चला सकते। एहसास महरूमी बलूचिस्तान में है, एहसास महरूमी सिंध में है, एहसास महरूमी पख्तूनख्वा में है, और मैं आपको बताऊं पंजाब के अवाम में भी एहसास महरूमी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो तकरीब से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि अगर हम मिलकर काम करेंगे तो मुल्क के मसाइल को हल करना मुश्किल नहीं है, मुल्क के मसाइल हल किए जा सकते हैं। आप लोगों के पास असल इशूज़ की निशानदही की सलाहियत है। कोयटा में बिलावल भुट्टो एक तकरीब से खिताब कर रहे थे और उनकी जानिब से ये कहा गया है कि हम मिलकर मुल्क को मसाइल से निकालने की ताकत और सलाहियत रखते हैं। आगे बढ़ते हैं। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की कॉपी PNN को मौसूल हो गई है। रेफरेंस में चेयरमैन PTI और शहजाद अकबर पर मिली भगत का इल्ज़ाम है। शहजाद अकबर ने 2 दिसंबर 2019 को गुमराह कुन नोट तैयार किया और चेयरमैन PTI पूरे मंसूबे से वाकिफ़ थे। चेयरमैन PTI ने मलिक रियाज से 458 केनाल ज़मीन ले रखी थी। जब ज़मीन दी गई अलकादिर ट्रस्ट का कोई वजूद नहीं था। चेयरमैन PTI को फ़ायदा देकर मलिक रियाज 190 में से 171 मिलियन पाउंड के अकेले बेनिफिशरी बन गए। रिकॉर्ड से साबित हुआ कि मलिक रियाज की 2019 में ख़रीदी ज़मीन जुल्फ़ी बुखारी को मुंतकिल हुई है। तो ये कॉपी PNN ने हासिल कर ली है। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस की कॉपी जो कि PNN को मौसूल हुई है। ये कॉपी आप देख भी सकते हैं। रेफरेंस में चेयरमैन PTI और शहजाद अकबर पर मिली भगत का इल्ज़ाम है। आदिल सईद अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे तफसीलात जान लेते हैं। आदिल बताइएगा, ये कॉपी PNN को मौसूल हो गई है, क्या मज़ीद इस रेफरेंस में बताया जा रहा है? जो आज एहतसाब अदालत में दायर हुआ है उसकी कॉपी PNN ने हासिल की है। रेफरेंस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ और शहजाद अकबर पर मिली भगत का इल्जाम लगाया गया है। रेफरेंस में कहा गया है कि शहजाद अकबर ने 2 दिसंबर 2019 को गुमराह कुन नोट तैयार किया, रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट को रियासत पाकिस्तान का अकाउंट जाहिर किया। रेफरेंस में कहा गया है कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ पूरे मंसूबे से वाकिफ थे। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने मलिक रियाज से 458 कनाल जमीन ले रखी थी। रेफरेंस में कहा गया कि जब जमीन दी गई अलकादिर ट्रस्ट का कोई वजूद नहीं था। रेफरेंस में यह भी कहा गया कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ को फायदा देकर मलिक रियाज 190 में से 171 मिलियन पाउंड के अकेले बेनिफिशरी बन गए हैं। रेफरेंस में कहा गया कि रिकॉर्ड से साबित हुआ मलिक रियाज की 2019 में खरीदी हुई जमीन जुल्फी बुखारी को मुंतकिल हुई। रेफरेंस में मुलजिमान का ट्रायल करके सजा देने की इस्तदा की गई है। ये रेफरेंस आज डिप्टी प्रोसिक्यूटर जनरल सरदार मुजफ्फर अब्बासी की जानिब से एहतसाब अदालत में दायर किया गया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आदिल सईद अब्बासी, आप हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे थे। ये रेफरेंस जिसकी कॉपी PNN को मौसूल हो गई है और आदिल हमें इसकी तफसीलात भी बता रहे थे। चेयरमैन PTI जिनकी मुश्किलात में कमी नहीं बल्कि इजाफा हो रहा है, क्योंकि नैब ने भी चेयरमैन PTI के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। नैब ने चेयरमैन PTI समेत शहजाद अकबर, ज़ियाउल मुस्तफ़ा के वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। नैब ने जुल्फ़ी बुखारी और फ़रद शहजादी के भी वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। नैब ने मुलजिमान को करप्शन, बदउनवानी और इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल पर वारंट गिरफ्तारी जारी किए हैं। स्टेट बैंक का ये कहना है कि माली इस्तेहकाम को तक़वियत देने और डिपॉजिट बढ़ाने की अशद ज़रूरत है। शेड्यूल बैंक्स के कुल 73 मिलियन डिपॉजिटर्स में से 98% से ज़ायद के डिपॉजिट्स को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया है। मुतल्लिका एक्ट के तहत पाकिस्तान के तमाम शेड्यूल बैंक्स डिपॉजिट प्रोटेक्शन कॉरपोरेशन के रुकन भी हैं। तो ये रिपोर्ट जारी हो गई है। द न्यूज़ रूम से आज तक के लिए इतना ही। आपसे इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।